अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। हाँ जी। ये बताएं कि रफ़ा की असली अलामत क्या है, जल्दी बताएं। जमा। ठीक है। और अगर रफ़ा वाव के साथ आए तो फिर क्या होगा? नाइब होगा उसका। हाँ ठीक है। अच्छा, इस शेर का तर्जुमा कौन करेगा? शेर नंबर 25। जी उस्ताद मतलब जी। हम्म। फरफा बी जम्मिन, बस आप रफा दे जम्मा के साथ, वन सिब, वन सिबन फतहन, और नस्ब दे फतह के साथ, व जर कसरन, और जर दे कसरा के साथ, का जिक्रुल्लाही अब्दहु यसुर, जैसे ये कहना है कि जिक्रुल्लाही अब्दहु यसुर। जी, दूसरे शेर का तर्जुमा जुर, इसको जर नहीं जुर पढ़ेंगे, जर्रा या जुर्रों से अमर का सीगा। जी, दूसरे शेर का तर्जुमा कौन करेगा? जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज्जिम बितस्कीनी व गैरु मा ज़ुकिर यनूब नहवु जा सॉरी यनूब नहवु जा अखू बनी नमिर। हम्म। और जज़म दे तस्कीन के साथ, और नहीं जो जिक्र किया गया वो है जो कि नायब करते हैं, नयाबत करते हैं। मसलन नहू, मसलन जा अखू बनी नमिर, आया भाई बनी नमिर का। यानी हम्म। असल में ये वो है, एक मिसाल है। जी। अच्छा जी, ठीक हो गया। इराबुल अस्माइ सित्तती, अस्माए सित्ता का इराब, बाज इसको अस्माए खमसा भी कहते हैं और वो ज्यादा सही बात है। अच्छा जी। क्योंकि अलहनो जो लफ्ज आता है ना, उसमें फसी ये है कि उसको हरकत के साथ इराब दिया जाए, यानी ज्यादा राजिह उसमें ये है कि उसको वाव अलिफ या के साथ इराब ना दिया जाए। बहरहाल चूंकि ये जो छह अस्मा हैं, किसी न किसी तरह पर इनका इराब, जब इनमें ये शराइत पाई जाएं जो जिक्र की जाएंगी, तो फिर इनको वाव अलिफ या के साथ इराब दिया जाता है। मैं सबक का खुलासा बयान करूंगा, आगे जितना भी सबक पढ़ेंगे वो इस खुलासे के तहत आ जाएगा। ये टोटल छह अस्मा हैं। इनका इराब हरकात के साथ नहीं बल्कि हुरूफ के साथ आता है। इनको कहते हैं अस्माए मुअरबा बिल हुरूफ। ये जो आपने पढ़े हैं ना कवाइदुन नहव में, अस्माए मुअरबा बिल हरकात और अस्माए मुअरबा बिल हुरूफ। तो अस्माए मुअरबा बिल हुरूफ में एक तो तस्निया और जमा मुजक्कर सालिम आते हैं, और दूसरा अस्माए सित्ता आते हैं। तो अस्माए सित्ता का इराब फतहा, जम्मा या कसरा के साथ नहीं, बल्कि इनका जो इराब है वो हुरूफ यानी वाओ, अलीफ और या के साथ आता है। इनका इराब वाओ, अलीफ और या के साथ आता है। जी। इनके इराब बिल हुरूफ आने की, अच्छा ये मतलब नहीं है कि ये जो छह अस्मा हैं इनका इराब सिर्फ वाव अलिफ या के साथ ही आता है। ठीक है,
واو الف یا کے بغیر ان کا اعراب ضمہ فتحہ اور کسرہ کے ساتھ بھی آتا ہے، لیکن جب ان کا اعراب واو الف یا کے ساتھ آئے گا تو اس میں یہ شرط ہے، پہلی شرط کہ یہ مکبر ہوں، مکبرہ یعنی تصغیر کے بغیر ہوں، تصغیر نہ ہو۔ دوسری شرط مفرد ہوں یعنی مفردہ، اور اس کو موحدہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی تثنیہ و جمع نہ ہوں۔ نمبر 3 مضاف ہو کر استعمال ہوں۔ نمبر 4 یائے متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف۔ یہ 4 شروط، ان کو 3 بھی کہا جا سکتا ہے کہ یائے متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہو کر استعمال ہوں، تو وہ چوتھی شرط تیسری شرط میں ہی آ جائے گی۔ اچھا جی، یہ جو اسماء ستہ ہیں یا اسماء خمسہ ہیں، ان کے واو رفعی حالت واو کے ساتھ، نصبی حالت الف کے ساتھ، جری حالت یا کے ساتھ آنے کی مشترکہ شرائط ہیں، کچھ مشترکہ شرائط جو ان سب میں پائی جانی ضروری ہیں جب ان کو آپ واو الف یا کے ساتھ اعراب دیں گے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ یہ مکبر ہوں یعنی اپنی اصل صورت میں ہوں، ان کی تصغیر نہ لائی گئی ہو، جیسے غلام سے غلیم کہہ دیتے ہیں، اور ابن سے ابیون کہہ دیتے ہیں، اخن سے اخیون کہہ دیتے ہیں، رجل سے رجیل کہہ دیتے ہیں، تو ان کی تصغیر نہ آئی ہو بلکہ یہ اپنی اصل وضع پر یعنی اپنے مکبر ہونے کی صورت میں موجود ہوں۔ ایک شرط ہو گئی، نہایت آسان ہے۔ اچھا جی، مائک آف رکھیں جی۔ اچھا جی، دوسری شرط یہ ہے کہ یہ تثنیہ اور جمع نہ ہو، تثنیہ اور جمع نہ ہوں، یعنی یہ واحد کا صیغہ ہو، مفرد ہوں، موحد ہوں، تو پھر ان میں یہ اعراب آئے گا واو الف یا والا۔ اگر یہ تثنیہ آ جاتے ہیں تو پھر تثنیہ والا اعراب ہوگا الف اور یا کے ساتھ۔ اگر یہ جمع آ جاتے ہیں تو ظاہر ہے یہ جمع مکسر ہوں گے، تو پھر ان کا اعراب حرکات کے ساتھ آ جائے گا، جیسی اب ان کی جمع آباؤ آتی ہے تو پھر وہ ضمہ فتحہ اور کسرہ کے ساتھ۔ تو اخون کی جمع جو ہے وہ اخوان بھی آتی ہے اور اخواتن بھی آتی ہے، تو وہ پھر اخواتن اخواتن اخواتین، ٹھیک ہے، تو اس کے ساتھ ان کا اعراب آ جائے گا، تو اخوان اخوانن اخوانن، ٹھیک ہے جی۔ دو شرطیں ہو گئیں، پہلے یہ کہ یہ اپنی اصل وضع پر ہوں، مکبر ہوں، ان کی تصغیر نہ لائی گئی۔ دوسری شرط یہ ہے کہ یہ اس وقت جب ان کو آپ واو الف یا کے ساتھ اعراب دیں تو یہ مفرد ہونے چاہیے، یعنی تثنیہ اور جمع نہیں ہونے چاہیے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ یہ مجرد استعمال نہ ہو رہے ہوں، جا آخن رائی تو اخن مرر تو بے اخن، جا ابن رائی تو ابن مرر تو بے ابن، یہ والی صورت نہیں ہونی چاہیے، بلکہ یہ مضاف ہو کر استعمال ہوں، اضافت کے ساتھ استعمال ہوں، تو یہ ان کی تیسری شرط ہے، مضاف کے بغیر استعمال نہ ہو رہے ہوں بلکہ اضافت کے ساتھ استعمال ہوں۔ اور پھر چوتھی شرط جو تیسری شرط کا ہی ایک جز بن جاتا ہے کہ مضاف بھی یائے متکلم کے علاوہ کسی اور اسم کی طرف، کیونکہ یائے متکلم کی طرف جب یہ مضاف ہو جائیں گے تو پھر ان کا اعراب تینوں حالت میں تقدیری ہوگا، لفظی نہیں ہوگا، ظاہری نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اب ان 4 شرائط کو اس طرح بھی بیان کرتے ہیں کہ ان کا نام ایسا ذکر کرتے ہیں، اسماء ستہ، شرائط
मुकब्बारा, मुवहदा, मुजाफा इला गैरी याइल मुतकल्लिमी। अस्माए सित्ता मुकब्बारा, मुवहदा, मुजाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम। मुकब्बारा यानी मुकब्बर हूँ, मुवहदा यानी वाहिद हूँ, मुफरद हूँ, मुजाफा यानी इजाफत के साथ इस्तेमाल हूँ, इला गैर याइल मुतकल्लिम यानी याए मुतकल्लिम के अलावा की तरफ मुजाफ हूँ। तो ये आपको इसको याद करें, मुकब्बरा, मुवहदा, मुजाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम। अस्माए इनका नाम ये बोलते हैं अस्माए सित्ता, मुकब्बरा, मुवहदा, मुजाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम। याद करें, अगर ये आपको पहले नाम याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं इस तरह से याद तो फिर आप इसको याद करके अभी सुनाएं। मुकब्बरा, मुवहदा, मुजाफा इला गैर याइल मुतकल्लिम। अस्माए सित्ता मुकब्बरा मुवहदा मुजाफा इला गैरी याय मुतकल्लिम। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्माए सित्ता शुरूत मुकब्बरा मुवहदा मुजाफता इला गैरी याय मुतकल्लिम। माशाअल्लाह, जबरदस्त। अस्मा सित्ता मुकब्बरा मुवाहिदा मुजाफा इला गैरि याइल मुतकल्लमी। مكبرا हाँ ممهدا مضافة إلى غير المتكلم. أسماء ستة مكبرة مضافة مضافة إلى غير ياء المتكلم. माशाअल्लाह। हाँ जी, और ये اسماء मुजाफता ستة इला गैरी याय मुतकल्लिम में दो शुरुत आ गया ना शेख। जी जी मुजाफा ही होना है, मुजाफी होना है, और वो होना भी है तो इला गैरी याय मुतकल्लिम, जी, दो शब्द उसमें। बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी, أسماء ستة شرائع مكبرة موحدة مضافة إلى غير ياء المتكلم. माशाअल्लाह, जबरदस्त। और أسماء ستة مكبرة موحدة مضافة إلى غير ياء المتكلم. माशाअल्लाह। أسماء ستة जी की जी शुरूत मुकब्बरा मुवहदा मुज़ाफ़ा इला गैरी या मुतकल्लिम। जी जी, अफ्तार अंसारी साहब, आप सुनाएं, आपकी आवाज नहीं आ रही है हमें। हाँ जी, और कौन सुनाना चाहता है? أسماء ستة مكبرة موحدة مضافة إلى غير ياء المتكلم. माशाअल्लाह, बारकल्लाह फीक। हाँ जी, और कौन सुनाना चाहता है जी? اسماء ستة مكبرة مؤخدة مضافة. ठीक है, माशाअल्लाह। और कौन सुनाना चाहता है जी? हाँ जी, अफ्तार भाई, आपका आपकी आवाज नहीं आ रही। माइक आपका ओपन होता है लेकिन आपकी आवाज हमारी समात तक नहीं पहुंच रही। जी हाँ जी, और कोई रह गया जो सुनाना चाहता हूँ? अस्माए सित्ता की एराब बिल हुरूफ की शराइत या शुरूत। कोई बात नहीं है अफ्तार भाई, कोई बात नहीं, नेट स्लो है। ला हरज फी ज़ालिक, सहलल्लाहु उमूरना। ये जब चार लफ्ज आपने याद कर लिए, कौन कौन से? मुकब्बारा, इसको इसम मफऊल का सीगा बना के पढ़े, मुकब्बारा, मुकब्बारा। मुवहदा, मुदाफातुन यानी मुकब्बारतुन, यानी अगर पीछे कहेंगे तो अन तकूना मुकब्बारतन मुवहदतन मुदाफतन इला गैर याइल मुतकल्लिम। मुतकल्लिम, मुकब्बर हूं यानी मुसग्गर ना हूं, मुसग्गर ना हूं। मुवहद हूं यानी ये तस्निया व जमा ना हूं। मुजाफ हूं यानी मुजर्रद इस्तेमाल ना हूं।
اور یا متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہوں، یا متکلم کی طرف مضاف نہ ہوں، تو پھر ان کا اعراب رفعی حالت واو کے ساتھ کہ جاء ابو زید، رأیت ابا زید، مررت بأبی زید۔ اب دیکھیں یہ ان اسماء میں سے ہے، لفظ اب ایک شرط ہو گئی، یہ شرط تو نہیں ہے۔ اچھا، پہلی شرط یہ ہے کہ یہ موحد ہوں، تو اب آ رہا ہے، تثنیہ جمع نہیں ہے، آبوان یا آبوین نہیں ہے، اور آباؤ بھی نہیں ہے، بلکہ یہ واحد ہے۔ دوسری شرط یہ مکبر ہیں، یہ مکبر ہے، یعنی یہ ابین نہیں ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ یہ واحد ہو، تو یہ واحد ہے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ یہ مضاف ہو کے استعمال ہوں، تو ابو یہاں پر مضاف ہے اور زید اس کا مضاف الیہ ہے، تو تین شرطیں پوری ہو گئیں۔ اب جس کی طرف یہ مضاف ہو رہا ہے، آیا وہ یا متکلم تو نہیں ہے؟ جی نہیں، یا متکلم بھی نہیں ہے۔ یہ چاروں شرطیں پوری ہو گئیں۔ اب ہم ان کو رفعی حالت میں واو ان کے آخر میں لگائیں گے، نسبی حالت میں الف لگائیں گے، اور جری حالت میں ان کے ساتھ یا کا اضافہ کریں گے، اور یہ واو رفع کی علامت ہے، یہاں پر الف نصب کی علامت ہے، اور یہاں پر یا جر کی علامت ہے۔ تو ہم کہیں گے ابو، ابا، ابی، ابھی ٹھیک ہے جی۔ تو ہم کہیں گے کہ ابو اسم مرفوع ہے اور رفع کی علامت واو ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ اسماء ستہ مکبرہ موحدہ مضافہ الی غیر یا المتکلم میں سے ابا اسم ہے اور منصوب ہے، نصب کی علامت الف ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ اسماء ستہ میں سے ہے اور ان میں مذکورہ شرائط پائی جا رہی ہیں، نصبی حالت الف کے ساتھ آئے گی۔ ابی اسم ہے اور یہ مجرور ہے، جری حالت اس کی کس کے ساتھ آ رہی ہے جی؟ یا کے ساتھ۔ یا کے ساتھ کیوں آ رہی ہے؟ کیونکہ اسماء ستہ میں سے ہے، اسماء تو ستہ ہاں اسماء ستہ میں سے ہے اور اس میں مذکورہ شرائط بھی پائی جا رہی ہیں، لہٰذا ہم اس کو جری حالت یا کے ساتھ دیں گے۔ جی، ابن مالک کہتے ہیں ورفع بواو وانصبن بالالف وجرر بیاء ما من الاسماء اسف، تو رفع دے واو کے ساتھ اور تو نصب دے الف کے ساتھ، رفع دے واو کے ساتھ اور نصب لا الف کے ساتھ، وجرر بیاء اور تو جر لا یا کے ساتھ، ما ان کی، من الاسماء اسماء میں سے، آصف جن کا آگے میں وصف بیان کرنے لگا، وجرور بیاء اور یا کے ساتھ تو جر دے، رفع دے واو کے ساتھ، نصب دے الف کے ساتھ اور جر دے یا کے ساتھ، ما من الاسماء اسماء میں سے جن کا، آصف یعنی واصف یاصف سے واحد مذکر و مؤنث متکلم کا صیغہ ہے آصف تھا، جن کا میں آگے وصف بیان کروں گا، تو شعری ضرورت کے لیے انہوں نے آگے اس کو وقف کے ساتھ سکون کے ساتھ پڑھا ہے، ما من الاسماء آصف اصل میں تھا، جن کا میں آگے وصف بیان کروں گا، یعنی ورفا اس کا ترجمہ تو لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، تو واو کے ساتھ رفع دے، ون سے بننا، اور تو نصب دے بالالفی، الف کے ساتھ وجرور اور تو جر دے بیائن یا کے ساتھ، ما ان کو، من الاسماء اسماء میں سے، آصف جن کو میں بیان کروں، یعنی جن کی آگے میں تعریف، جن کا آگے وصف، جن کی آگے میں صورت بیان کرنے لگا ہوں، ان اسماء کو، وہ آگے پھر 6 اسماء ذکر کریں۔ سر آصف کا معنی جن کو میں بیان کرنے لگا ہوں گا، ہاں، جنہیں میں بیان کروں، جن کا وصف بیان کروں، جن کی آگے میں آپ کے سامنے تعریف کروں۔ اچھا جی، شیخ صاحب اس کا آصف کا وہ کیا ہے ماضی؟ ماضی واصفہ، وصف یصف،
वसफ़ यसिफ़। जी, जी अच्छा। उससे वाहिद मुतकल्लिम आएगा आसिफु। अच्छा जी। अस्सलाम वालेकुम शेख। जी ये वन सबन्ना में नून सखीला शेख। हाँ, वन सिबन्ना में नून सकीला है, अमर का सीगा क्या है, भी उसके जरूरत? साथ जी शेख। उसकी वन जरूरत सब यहाँ वन पर। हाँ, वन सिब वन बिल वन अलिफ सिर्फ असल में। काफी काफी था ना। हाँ हाँ, वो काफी था असल में। कलाम में बाज़ औक़ात ताकीद पैदा करना मकसूद भी नहीं होता। जी तो जो जी जो नूने ताकीद लाया गया है, ये अपने शेर के अंदर एक तरन्नुम और खूबसूरती पैदा करने के लिए लाया गया है, ठीक है। वहां जी यहाँ जी शेख। ताकीद की जरूरत नहीं थी, यानी वो कहें जी शेख। वर्फा बे वाविन तो वाव के साथ रफा दे, वन से तो आगे हम, हाँ, आगे हम ये तर्जमा नहीं करेंगे वन से बनना और तू जरूर भी जरूर नसब दे सब अलीफ के साथ। हाँ, वो हमें वन ताकीद का से। तर्जमा करने की जरूरत नहीं है। वो जी जो शेख नूने वन से। ताकीद लाए हैं, हाँ, वो कलाम के हुस्न और जमाल में इजाफा करने के लिए, उसको जीनत के लिए लगाया। ठीक है जी। ये जीनत के लिए नूने ताकीद लगाना, ये कोई अरबी का कायदा नहीं है, कोई नहव सरफ में आपने नहव में पढ़ा नहीं होगा सरफ में। असल में यह है जी कि शेख। शेर की जरूरत के लिए जैसे अलिफ बराइल हाक लगा देते हैं, कहीं वक़फ़ के लिए सुकून दे देते हैं, कहीं सुकून कसरा दे दे देते देते हैं। हैं। हाँ, तो ये भी जी नूने शेख। ताकीद भी वो इसीलिए लाए हैं। ठीक है। ठीक है, जज़ाकल्लाह शेख, जज़ाकल्लाह। हाँ, अगर वो ये कहते वर्फा बे वाविन वन सिब बिल अलिफ, तो वन देखें से बिलाली। बा के ऊपर आप उसको सुकून के साथ पढ़ते तो वो शेर के अंदर ना एक वो हरकत कायम नहीं रहती, वजन कायम नहीं रहता। तो अब आप ऐसे पढ़े वर्फा बे वाविन वन सिबन बिल अलिफ, तो आप देखें कितना खूब हुस्न पैदा होता है उसमें। जी अच्छा जी। मेरा ख्याल है अगले शेर भी मैं पढ़ लेता हूँ, तो फिर इनकी शरह इकट्ठा पढ़ेंगे। जी शेख। मिन जा का, इसमें से, यानी जिन अस्मा का मैं जिक्र कर रहा हूं ना, मिन जा का उसमें से है, यानी अस्माए सित्ता में से जू, एक लफ्ज जू भी है। वमिन जा का, और इसी में से है जू, लफ्ज जू। इन सोहबतन अबाना, यहां मुझे तर्जमा लिखना पड़ेगा, अगर वो सोहबत के माना को जाहिर करे, अगर वो, यानी जू का लफ्ज सोहबत के माना को, अबाना का माना है जाहिर करे, अबाना युबीनु का माना होता है जाहिर करना, जाहिर करे। मिन ज़ाका ज़ू इन सुहबतन अबाना वल फमु हैसुल मीम मिनहु बाना, कहते हैं, और उसी में से है, उसमें से है लफ्ज जू भी, उन अस्माए सित्ता में से लफ्ज जू भी है। इन, अगर, सोहबतन अबाना, अगर वो सोहबत के माने को, यानी जिसको आप पढ़ा होगा कवायदुन नहव में आपने, कि अगर वो बमाना साहिब हो, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा? जी शेख, पढ़ा है। जी जी सर सब पढ़ा वाले है। वाले वाले वैसे हम लेकिन साहिब। हाँ अबाना हाँ, का मतलब तो ये होता है कि आप बात बात हमने बात नहीं मानी। नहीं, वो अबा या अबा होता है ना, इनकार करना। अनकरा, अबा व अनकरा। हाँ, वो अबा, नहीं, वो अलग अबा है। वस्तकबारा है ना। हाँ, वो अबा है। जी शेख। हम्म। ये अबा या अबा से नहीं है, ये अबाना युबीनों से है जी, अबाना युबीनों से, किसी चीज को अलग कर देना, वाजे कर देना, जाहिर कर देना। आप लफ्ज बोलते हैं ना, आप कहते हैं शय्युन बय्यिनुन, ये तो बिल्कुल वाजे चीज है, ठीक है। तो बाना सर आगे वो फिर जैसे इसी, वो हाँ, इसी में से आगे बाना भी आ रहा है। बाना यबीनों का मतलब होता है वाजे होना, वो बा यबीओ के वजन पर मुजर्रद है। बाना यबीनू का माना है वाजे होना, अबाना युबीनू का माना है जाहिर करना, वाजे करना। तो ऐसे ही है जैसे आप कहें ज़ाहरा, ज़ाहरा यज़हारू, मेरा ख्याल है फातह खाई बाब है, तो उसका माना होगा जाहिर होना किसी चीज का। और अज़हरा युज़हिरु आप बाबे फाल में बोले तो उसका मतलब होगा जाहिर करना। समझ गए बात? तो इसका मादा बा या नून है,
بین مادہ ہے اس کا. تو وہ جو آپ پوچھ رہے ہیں وہ ابا ہے، یعنی اس کا مادہ حمزہ با اور واو ہے یا میرے خیال. ہو سکتا ہے یا بھی ہو، ناقص یائی بھی ہو سکتا ہے. ابا یا ابا مجھے تو ناقص واوی لگتا ہے. اچھا جی، یہ بہرحال سب اسی سے بیان ہے. ہاں اسی سے بانا یبینو، اس سے بیان ہے نا. بیان کیا سیگا ہے؟ چلے میں آپ لوگوں سے پوچھ ہی لیتا ہوں، ہے تو اسی سے لیکن سیگا کیا ہے؟ بیان. ہاں یہ مصدر ہے مسائل، یہ سب بیان. یہ مسائل تصوف، یہ مسائل تصوف، یہ تیرا وہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بادہ خار ہوتا. یہ بیان کیا چیز ہے؟ بیان کیا صیغہ ہے؟ بیان پھر ہوگا یہ سب مصدر. نہیں، مصدر نہیں ہے. باب تفعیل سے اسم مصدر ہے. بیانا یبین تبیینا و بیانا، سمجھ رہے ہیں؟ واضح کرنا. بینا یبینو. ہاں، تبیینا و بیانا اسم مصدر ہے. مصدر تو تبیین ہوگا بہرحال. اچھا جی، من ذا کا اسی میں سے ہے، یعنی اسی اعراب میں سے کہہ لیں، یعنی اعراب کی اس قسم میں سے ہے، یا پھر اسما کی اسی قسم میں سے ہے. لفظ زو، کون سا زو؟ جو بمانا صاحب ہو. ایک زو بمانا کیا ہوتا ہے آپ خود بتائیں؟ زو اور کس معنی میں آتا ہے؟ والے، زو والے صاحب. نہیں، آپ عربی لغت کی زبان میں بتائیں نا، زو اور کس معنی میں آتا ہے؟ زو مالن. اللہ الذی، جی کے بارے میں آتا ہے. ہاں اللہ شاباش. جی ہاں زو مالن. یہ زوج، ہاں زو اسم موصول کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے. وہ جو زو اسم موصول کے طور پر استعمال ہوتا ہے اس کا اعراب کس کے ساتھ آتا ہے؟ عجیب. زو جو اسم موصول آتا ہے اس کا اعراب کیسے آتا ہے؟ وہی شیخ زو غازی. نہیں، زو زازی وہ تو اس حرکت کا سے آئے آتا گا ہے، نا جو حرکت سے آتا بمان. ہے. زوئی جیسے حرکت کے ساتھ آتا ہے. نہیں، میں نے نقل لگانے کے لیے جو ہے نا وہ نیچے لکھ دیا ہے، آپ اسے نقل لگا سکتے ہیں. نقل لگانا ثواب کا کام. وہ پھر شیخ صاحب وہ پھر مبنی ہوگا. شاباش، ٹھیک ہے. نقل کا یہی فائدہ ہوتا ہے بھائی. وہ بمانا اللہ زی ہے، وہ اسم موصول ہے، اور اسماء موصولہ ہم نے کچھ صفحات پہلے پڑھا ہے کہ وہ سارے مبنی ہوتے. سمجھ گئے بات؟ اس کا اعراب کسی کے ساتھ بھی نہیں آئے گا، وہ ہوگا ہی مبنی. جو زو بامانا اللہ زی ہوگا، یعنی زو جو اسم موصول کے طور پر استعمال ہوگا تو وہ اسماء مبنیہ میں سے ہوگا. وہ ہمیشہ آپ جا زو، رائی تو زو، مرر تو بے زو، ٹھیک ہے، وہ زو ہی رہے گا، جیسے اللہ زی ہی رہے. اچھا جی، زو جو صاحب کے معنی میں ہو، یعنی وہ جو آپ کہہ رہے ہیں اردو میں والا، آپ کہتے ہیں زو زو، مالن. زو مالن، زو مجدن، ٹھیک ہے، زو کرامتن، زو علمن، ٹھیک ہے، زو کتابن، زو قلمن. اب یہ کہیں گے صاحب مالن، صاحب مجدن، صاحب کرامتن، صاحب علم، صاحب کتابن، ٹھیک ہے جی. تو جو زو ذو القرنین. صاحب کے معنی میں آتا ہے تو اس کا زو زی رفعی حالت واو کے ساتھ، نصبی حالت الف کے ساتھ، اور جری حالت یا کے ساتھ آتی ہے. یا کے ساتھ. کب اس کا معنی زو اس اعراب کی قسم میں سے کب ہوتا ہے؟ ان صحبتن، اگر صحبت کا معنی ابانا وہ ظاہر کرے، بیان کرے، واضح کرے، یعنی صحبت کے معنی میں ہو، صاحب کے معنی میں ہو، تو زو اسماء ستہ میں سے ہوگا اور اس کا اعراب حروف کے ساتھ آئے گا. اگر زو بمانا اللہ زی ہو تو پھر وہ اسم موصول ہے، اس کا اعراب کے ساتھ کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. ایک ہو گیا جی زو. دوسرا اسم اسماء والفمو، اور لفظ فم، الفمو
हैसो जहां अलमीमो मीम मिन हो उस अल्फम के लफ्ज से बाना जुदा हो। बाना जुदा हो, वल फमो, और अल्फम का लफ्ज भी अस्माए सित्ता में से है, इराब भी वाव अलिफ या के साथ आता है, लेकिन किस शर्त के साथ? हैसुल मीम मिन हो बाना, जब उससे मीम जुदा होगी। आप देखें ये 5 शराइत हो गई हैं। पहले वाली 3 शर्तें, मुकब्बर हूँ, मुवहद हूँ और मुजाफ इला गैर याइल मुतकल्लिम हूँ, चौथी शर्त को तीसरी में शामिल करके। तो अब जू के अंदर एक और शर्त आ गई है जो बाकी में नहीं है कि जू बमाना साहिब होना चाहिए, और अल्फम के अंदर एक और शर्त आ गई है जो कि पिछली 3 शराइत के साथ ऐड हो जाएगी अल्फम के लफ्ज के अंदर, कि उससे मीम जुदा होना चाहिए। अगर वो मीम के साथ इस्तेमाल होता है तो फिर उसका इराब हरकात सलासा के साथ आएगा, मतलब हाजा, फमुन, फमन, फमिन, इस तरह इराब उसका है। ठीक है जी। जब मीम के बगैर आएगा तो फिर होगा फू, फा, फी। हम्म, अच्छा जी, एक हदीस में आता है हत्तल लुक़मातु फी फिमराअतिही, क्या माना है? हत्तल यहाँ तक कि लुक़मातु, अपनी यहाँ बीवी के मुंह में लुकमा डालना भी नेक, मतलब वो है, हाँ वो सदका है। सदके इमरातुन की, यानी बीवी हाँ का मुंह। हाँ सदका है। हाँ, यानी सदक़े की रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये भी सदका है। तो वहां पर लफ्ज आता है फी, तो पहला फी तो हरफे जर है, दूसरा फी हर्फ नहीं है, बल्कि ये फामून की अस्माए सित्ता वाली इराब बिल हुरूफ वाली सूरत है, मीम के बगैर आ रहा है। तो ये फी हरफे जर की वजह से ये इमरात की तरफ मुजाफ है, इमरा की तरफ मुजाफ है, और ये मुवाहिद भी है, मुकब्बर भी है, मुजाफ भी है गैर याइल मुतकल्लिम, और इसके साथ मीम भी नहीं है। तो इस वजह से हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसके लिए जरी हालत में या इस्तेमाल हुई। जी, अच्छा जी, ये हो गया। तो टोटल फिर अभी तक 5 शराइत हो गई, पहले वाली 3 जो सब में पाई जाएंगी, और एक शर्त जो जू के साथ खास है, वो क्या है? बमाना साहिब हो, यानी इसम मौसूल ना हो। इसम मौसूल बमाना अल्लाजी नहीं होना चाहिए जू को। ठीक है, अच्छा जी, जाअनी जू बैतहू करीबुन मिनल मस्जिद, क्या तर्जमा करेंगे? मेरे पास आया वो जिसका घर वो जिसका घर करीब था मस्जिद से। हाँ शाबाश। अच्छा, ये जो जू है, ये जू, ये किसके माना में आ रहा है यहाँ पर? साहिब। वाले के मानी में, साहिब की साहिब के मानी में, साहब के मायने में आ रहा है। मस्जिद के दोबारा गौर करीब करें। घर वाला। नो नो सर नो ये नो, तो लस्सी के अब माने में आ रहा है। आप दोबारा अल्लाह तर्जुमा जी, कर लेना। हाँ, आप क्या कहना ये चाह रहे हैं, जा अनिल्लाजी, मेरे पास वो शख्स आया, बैतहू करीब मिनल मस्जिद, ये मौसूल का सिला है। बैतहू मुब्तदा है, करीब मिनल मस्जिद उसकी खबर है, मुब्तदा खबर मिलकर जू इसम मौसूल का सिला है, मौसूल सिला मिलके मौसूल जा का सीधा। फेल का फाइल बन रहा है। तो ये जू बमाना अल्लाह जी है। ठीक है, हाँ, अगर आप कहते हैं जाअनी जू मालिन, राई तो जा मालिन, ठीक है, और मरर तो बेजी मालिन, ये होगा। अब फर्क कैसे होगा, यानी आपको कैसे पता चलेगा? एक तो माना से पता चल जाता है, बस सीधी सी बात है। दूसरी बात यह है कि कलाम पे आप गौर करें, जो बमाना अल्लाह जी होगा उसका आगे पूरा जुमला सिले में होना जरूरी है, चाहे वो जुमला फेलिया हो, चाहे वो जुमला इस्मिया हो, आगे पूरा जुमला आएगा। जब हमने बमाना जू इस्तेमाल किया तो उसके बाद पूरा जुमला लेके आए, जू बैतो हु मुब्तदा, करीबुन मिनल मस्जिद उसकी खबर।
تو یہ پورا جملہ ہم اس کے بعد لے گئے، لیکن یہ جو ذو بمانہ صاحب آیا ہے جو اسماء ستہ میں سے ہے، یہ تو مضاف ہے، اور مال ان مضاف الیہ، اس کے آگے کوئی جملہ نہیں ہے، یہ بھی علامت ہے پہچاننے کی۔ جب ذو بمانہ اللذی ہوگا تو پھر موصول ہے، اور موصول کا صلہ ایک کامل جملہ ہوتا ہے، ناقص نہیں ہو سکتا، پورا مرکب مفید چاہیے اس کے صلہ بننے کے لیے۔ لیکن جب ذو بمانہ صاحب ہوگا تو صاحب مال، صاحب کرامت، صاحب علم، صاحب فضل، تو اس کے ساتھ تو ایک اسم مضاف الیہ استعمال ہو جائے گا اس کے ساتھ۔ جی تو مطلب یہ جو سورہ کہف کے سیکنڈ لاسٹ رکوع ہے، اس میں ذل کرنین، ذل کرنین، ذل کرنین، وہ ہاں بھی یہی ہے نا شاباش، بامانی صاحب؟ ہاں یہ وہ اسماء ستہ میں سے ہی ہے، بالکل۔ ذوالقرنین، دو سینگوں والا، ٹھیک ہے، یعنی اس کا لفظی معنی یہ بنتا ہے۔ اب اس کا مفہوم کیا ہے کہ بھئی قرن سے مراد کیا ہے، وہ الگ تفسیری بحث ہے۔ تو وہ ذو بمعنی صاحب ہے، اسماء ستہ میں سے ہے، اور جہاں ذوالقرنین آئے گا رفیع حالت واو کے ساتھ ہے، ذل قرنین آئے گا تو نصبی حالت فتح کے ساتھ ہے، اور ذل قرنین آئے گا تو جری حالت یا کے ساتھ۔ یا پھر ساتھ مطلب الف، ذوالفقر بھی یہی ہے؟ ہاں ذوالکفل بھی اسی میں آتا ہے، لیکن اس کا واقعہ ثابت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ذوالکفل بھی وہی اسماء ستہ والا ذو ہے، ذوالکفل، ذلکفل، ذیلکفل، لیکن جو اس کا واقعہ آتا ہے وہ واقعہ ثابت نہیں ہے صحیح سند کے ساتھ۔ شیخ صاحب ان کا تو سمجھ، قرآن میں ذکر ہے۔ ذوالکفل کا نہیں ہے بھائی، ذوالقرنین کا ہے۔ بہن نے پوچھا ذوالکفل کا، ایسے ہی ہے نا؟ جی جی، میں نے یہی پوچھا۔ شیخ صاحب مجھے تو غلط یاد ہوگا، پھر شاید مجھے کچھ یاد تھا کہ ذوالکفل نہیں کا قرآن میں نہیں ہے ذکر۔ نہیں نہیں نہیں، ہاں وہ جو ذکر ہے نا، اصل میں نے جس واقعے کی طرف اشارہ کیا نا، وہ ایک مشہور واقعہ ہے، توبہ کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ ایک شخص تھا پہلی قوموں کے اندر، اور وہ بہت گناہ گار شخص تھا، اور وہ لوگوں کی مجبوریاں سے فائدہ اٹھاتا تھا۔ ایک بیوہ خاتون اس کے پاس گئی تو اس نے اسے قرض مانگنا چاہا، اس کے بچے بھوکے تھے اور اس طرح فلاں حاجت تھی، تو اس شخص نے جو ہے نا وہ اس کو گناہ پر آمادہ کرنے کی کوشش کی، تو اس عورت نے پھر اس کو اللہ کا ڈر اور خوف دلایا، تو پھر اس نے اس کو مال بھی دے دیا، اور اس نے اس کو کہہ لیں کہ وہ اس عورت کی عزت کو اس نے ہاتھ نہیں ڈالا۔ تو پھر جب وہ شخص راتوں رات اسی رات کو مر گیا، تو پھر لوگ آئے کہ یہ تو بڑا ظالم شخص تھا، اس کا کیا معاملہ ہوا ہے؟ تو پھر اس کے دروازے کے اوپر سنہری حروف سے لکھا ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ذوالکفل کو معاف کر دیا ہے۔ تو اس طرح کی روایت آتی ہے، تو میں اس کے حوالے سے ذکر کر رہا تھا کہ وہ ثابت نہیں ہے، باقی وہ سر اس قرآن طرح میں کا واقعہ تو سر اس طرح کا واقعہ تو وہ غار بنی اسرائیل میں سے ایک بندہ غار جو والوں تھا، غار میں جو نہیں 3 بندے نہیں، تھے، ہاں تھوڑا سا وہ ملتا وہ جلتا یہ وہ یہ واقعہ نہیں تھا نا، وہ تو اس کے چچا کی بیٹی تھی، وہ اس سے شادی جی کرنا جی جی چاہتا صحیح تھا۔ ہے، تو صحیح بات۔ اس کے چچا نے، اللہ آپ کا بھلا کرے، اس کے چچا نے جو ہے نا اس کو کا حق مہر کافی زیادہ رکھ دیا، تو وہ کافی کوشش دوڑ دھوپ کرتا رہا، تو وہ حلال طریقے سے ہی جو ہے وہ اس کو اپنی عفت میں لینا چاہتا تھا، عصمت میں۔ تو بہرحال پھر اس پر یہ معاملہ ہو گیا۔ اچھا، تو وہ واقعہ وہ قرآن ہے، مجید میں جی، قرآن مجید میں جو نامات ہے وہ تو وزل، نبی کا ہے نا؟ ہاں جی، وہ و نبی اسماعیل و ذوالکفل کا، ادریس ہاں وزل وزل کفل، کفل۔ ہاں وہ ذل کے، جی وہ تو نبی کا نام ہے۔ میں نے وہ جو واقعہ کی طرف اشارہ کیا وہ میں نے بتا دیا ہے۔ ہاں قرآن مجید میں تو نبی کا ذکر ہے نا جی۔ شیخ صاحب ایسا ہوتا تھا کہ بنی اسرائیل میں سے کسی کا انتقال ہو جاتا تو اس کے لکھا ہوا ہوتا تھا، یا وہ کوئی گناہ کرتے تو اگلے دن ان کے دروازے پہ لکھا ہوتا تھا، ایسا ہوتا تھا؟ میں نے کہیں یہ بات پڑھی تھی، یہ چیز یہ صحیح ہے؟ اسی میں نے تو اسی واقعے میں پڑھی ہے۔ اچھا، ہاں جی، باقی کوئی ایسی کوئی صراحت میرے علم میں نہیں ہے، بہت ساری چیزیں وہی بات ہے، میں تو اپنے علم کی ہمیشہ نفی کرتا ہوں کہ بھائی جو چیز میرے ذہن میں نہیں ہے میں یہی کہہ دیتا ہوں بھائی میرے علم میں تو نہیں ہے ایسی کوئی بات، تو کسی صحیح حدیث میں آ جائے تو آمنا وصدقنا، جو ہمارے علم میں نہ ہو یا پڑھی ہو تو بھول گئے ہوں۔ اچھا جی، اگلا شعر جی، 6 اسماء پورے ہو جائیں گے۔
दो वो हो गए, आबुन आखुन हामुन, कजा का वाहनु, चार हो गए जी, चार और दो छः। जू अल्फमो बगैर मीम के, और अबुन अखुन हामुन, और हानु, वाव हरफे आता है, हानु, अबुन अखुन हामुन, हानु यानी हानून कहेंगे, और जू और फामुन, ये छह अस्मा हो गए। तो इनमें से भी जो अल हनो लफ्ज़ है ये उन अस्मा में अक्सर इस्तेमाल होने वाला नहीं है। इसके इराब, अक्सर इराब जो है ना वो ज़म्मा फतह कसरा के साथ आता है। इसीलिए बहुत सारे मोरबीन और नहवी इसको अस्माए खमसा नाम देते हैं, अस्माए सित्ता नहीं देते। तो बहरहाल इसका भी चूंकि ऐसा इराब का इस्तेमाल किसी न किसी कबीले के यहाँ मौजूद है, तो वन नक्सु फी हाजल अखीर अहसनु, अबुन अखुन हामुन, कजा का वहानु, वहानु। कहते हैं अबुन का लफ्ज, अखुन का लफ्ज, हामुन का लफ्ज, और इसी तरह हनु का लफ्ज, ये हो गए छह अस्मा। वन नक्सो, नक्स का मतलब यह है कि इसको कसर के साथ ना पढ़ना, ठीक है। वन नक्सो यानी इसको वाव अलिफ या के साथ इराब ना देना, यानी इसको मद के साथ ना पढ़ना। देखें जब आप अबू पढ़ेंगे तो वाव साकिन माकबल मजमूम होगा तो मद हो जाएगी। अबा पढ़ेंगे तो अलिफ माकबल मफ्तू होगा तो मद हो जाएगी, और या साकिन माकबल कसरा पढ़ेंगे अभी तो मद हो जाएगी। उस मद के मुकाबले में फिर कसर नक्स बोला जाता है। नक्स क्या होगा? आबुन आखुन। अब देखें यहाँ मद नहीं हो रही, तो कहते हैं बगैर वाव अलिफ या के इराब के साथ, यानी वन नक्स हो, नक्स के साथ पढ़ना, यानी जम्मा फथा और कसरा के साथ पढ़ना। फी हाजल अखीरे, इस आखिरी में, वो क्या है? हनून का लफ्ज, अहसानो ज्यादा अच्छा है, यानी इसको वाव अलिफ, यानी इसमें ये शराइत पूरी भी हो, ये मुकब्बर भी हो, मुवहद भी हो, मुजाफ भी हो या मुतकल्लिम के अलावा की तरफ, फिर भी इसको हरकात के साथ इराब देना ज्यादा अच्छा है। वफी अबिन व ताले, यही है यंदुरु। कहते हैं अब और उसके बाद जो दो आ रहे हैं, जो शेर में जिक्र किया अब व ताले यही है, और जो उसके साथ दो आ रहे हैं उसके बाद आ रहे हैं, यानी अहुन अहुम यम दोरो, उसमें शराइत के पाए जाने के वक्त नक्स यानी उसको इराब इस तरह देना ये बहुत कम है। व कसरुहा मिन नक्स हिन्ना अशारो। अब ये तीन इराब की उन्होंने सूरतें बयान कर दी हैं। जब तक इस शेर की शरह बयान नहीं होगी तो समझ नहीं आएगी। और कहते हैं कि इनको, यानी ये जो तीन हैं, अबुन अहुन हामुन, इनको कसर के साथ पढ़ना इनके नक्स के साथ पढ़ने से ज्यादा मशहूर है। ये मैंने शेर का तर्जुमा कर दिया, वजाहत नहीं कर रहा। वजाहत शुरू से जहां से कलाम शुरू हुआ था बहस वहां से करूंगा। जब यहाँ पे पहुंचूंगा तो इस शेर का माना भी बयान कर दूंगा। तो अच्छा सर जी, ये पहले वाले मिसरे को अगर ऐसा बता दीजिए प्लीज, मतलब दोबारा। वफा वफी अबिन वतालियही यंदुर। हाँ, वफी अबिन, और अब और उसके बाद जो दो आ रहे हैं, अहुन और हामुन। वताली यही है अब, और उसके साथ जो दो इसम आ रहे हैं, अहुन और हामुन, इनके अंदर नक्स के साथ पढ़ना ये बहुत थोड़ा है। यन दोरो कम होता है, कि इनको इनमें शराइत पाई भी जा रही हूं तो आप कहें जा अबो जईदिन। ये वैसे मैं यहाँ पर जब आऊंगा ना तो मेरा ख्याल है ये उधर ही वजाहत होगी, तो ये एक सीक्वेंस के साथ चलेगा। अगर उस आखिरी शेर का मकसूद समझाने लगा तो पहले का चूंकि नहीं समझा होगा, तो आप ऐसे ही है जैसे आप आखिरी सीढ़ी पर कदम रख दें पहली सीढ़ी पर कदम रखे बगैर। क्या ख्याल है? जी शेर लिफ्ट सर, पे ठीक है। लिफ्ट इब्ने से आखिरी मालिक, सीढ़ी पे पहुंचे। हाँ, शरा फी बयान मा युरब बिन नियाबती कमा सबक जिक्र। कहते हैं कि इब्ने मालिक ने इब्तिदा की है फी बयान मा, उसके बयान में, युरब जिसको इराब दिया जाता है, बिन नियाबत हरकत नायब के साथ, कमा सबक का जिक्र हो, जैसे कि उसका जिक्र पीछे गुजर गया है कि रफी हालत अपनी असली अलामत के साथ नहीं आती बल्कि किसी नायब के साथ आती है।
والمراد بالاسماء والمراد بالاسماء التي سیصفها، اور ان اسماء سے مراد جن کو ان قریب بیان کریں گے وہ ابن مالک، وہ کون سے اسماء ہیں؟ الاسماء الستہ، تو وہ اسماء ستہ ہیں، وہی ابن و اخن و حمن و حنن و فوہ و ذو مال، فہذہ، پس یہ والے جو 6 اسماء ہیں، ترفع بالواو، ان کو رفع دیا جاتا ہے واو کے ساتھ، اور نحو جاء ابو زید و تنصب بالالف، اور ان کو نصب دیا جاتا ہے الف کے ساتھ، نحو رأیت اباہ و تجر کہیں گے نا، اچھا و تجر، اور ان کو جر دیا جاتا ہے یا کے ساتھ، نحو مررت بابیہ، والمشہور انہا معربۃ بالحروف۔ یہ ابن عقیل نے جو بات کی ہے نا، یہ تو اس نے ہمارا سارا نحوی مذہب ہی بدل کے رکھ دیا، لیکن ہم اس مذہب کا تمذہب کرنے کے لیے تیار نہیں۔ اچھا جی، والمشہور، اب ابن عقیل کیا کہتے ہیں؟ ابن عقیل کہتے ہیں کہ بھائی یہ واو الف یا کے ساتھ اعراب کوئی بلا نہیں ہوتی، وہ کہتے ہیں اعراب شاب کوئی نہیں ہوتا واو الف یا کے ساتھ۔ وہ کہتا ہے کہ جب جاء ابو، رأیت ابا، مررت بابی، وہ کہتا ہے ان تینوں کا اعراب ضمہ تقدیری، فتحہ تقدیری اور کسرہ تقدیری کے ساتھ آ رہا ہے، جیسے آپ پڑھتے ہیں جاء موسیٰ، رأیت موسیٰ، مررت بموسیٰ۔ یعنی ابن عقیل یہ کہہ رہے ہیں کہ مشہور بات تو یہ ہے کہ ان کو اعراب دیا جاتا ہے واو الف یا کے ساتھ، کہتے ہیں صحیح بات یہ ہے کہ ان کا اعراب حرکات مقدرہ کے ساتھ ہوتا ہے، ان کا تقدیری اعراب ہوتا ہے، لیکن یہ امام سیبویہ کی طرف بھی یہی مذہب کہ ان کا اعراب تقدیری ہوتا ہے، واو الف یا کے ساتھ نہیں ہوتا۔ آپ اس کو رفع حالت کی علامت واو قرار نہ دیں، جر کی علامت یا قرار نہ دیں، اور نصب کی علامت آپ اس کو الف قرار نہ دیں، بلکہ آپ کہیں رفع حالت الف کے ساتھ، ضمہ تقدیری کے ساتھ، نصبی حالت فتحہ تقدیری کے ساتھ، اور جری حالت کسرہ تقدیری کے ساتھ آ رہی ہے۔ یہ سیبویہ کا بھی مذہب ہے، یعنی ان کی طرف منسوب ہے، اور اسی بات کو ابن عقیل یعنی اس کتاب کے شارح نے بھی یہی مذہب اختیار کیا ہے، لیکن یہ بات درست نہیں ہے۔ یعنی کلام عرب کو اگر آپ پڑھیں اور دلائل کا بھی محاکمہ کریں تو یہ بات ان کی بڑی کمزور معلوم ہوتی ہے، یہ بات نہیں درست ہے۔ بھائی واو الف یا کے ساتھ اعراب آ رہا ہے، اگر آپ اعراب تقدیری کہتے ہیں تو پھر اعراب تقدیری ہے تو پھر جاء ابو زیدن، رأیت ابو زیدن، مررت بابو زیدن ہونا چاہیے نا ہر حالت میں، جبکہ آپ ان کو پڑھ رہے ہیں ایک رفع حالت میں آپ واو دے رہے ہیں، نصبی حالت میں الف دے رہے ہیں، جری حالت میں یا دے رہے ہیں، تو یہی تو مورب ہوتا ہے، یہی تو وہ مورب ہوتا ہے جس کا اعراب جس کا آخر ظاہری طور پر بھی عامل کے مطابق تینوں حالتوں میں بدلتا ہے، تو اس کو ظاہری مورب کہتے ہیں۔ تو آپ ایک حالت میں اس کو واو دے رہے ہیں، دوسری حالت میں یا دے رہے ہیں، اور تیسری حالت میں آپ اس کو الف دے رہے ہیں، پھر بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ تینوں حالتوں میں اعراب ضمہ، فتحہ اور کسرہ تقدیری کے ساتھ ہے، یہ بات بڑی کمزور ہے۔ یہی بات پھر آپ کو تثنیہ اور جمع کے بارے میں بھی کہنی پڑے گی کہ جاء المسلمون رفع حالت ضمہ تقدیری کے ساتھ، اور رأیت المسلمین نصبی حالت فتحہ تقدیری کے ساتھ، اور مررت بالمسلمین جری حالت کسرہ تقدیری کے ساتھ۔ وہاں آپ کہتے ہیں واو اور یا ہے، یہاں واو الف یا تینوں حالتوں میں تین الگ الگ اس کی علامات آ رہی ہیں، اور آپ کہتے ہیں اعراب تقدیری ہے، یہ بات بہت کمزور ہے۔ اچھا جی، والمشہور، ابن عقیل کہتے ہیں مشہور بات تو وہی ہے جو ہم کر رہے ہیں، جو ابن مالک نے بھی کی ہے۔ والمشہور انہا معربۃ بالحروف، مشہور بات تو یہی ہے کہ ان کو اعراب دیا جاتا ہے حروف کے ساتھ، یعنی واو الف یا کے ساتھ۔ تو کہتے ہیں فالواو نائبۃ عن الضمۃ، اس صورت میں رفع حالت میں واو ضمہ کی نائب ہوتی ہے، والالف نائبۃ عن الفتحۃ، اور نصبی حالت میں الف فتحہ کا نائب ہوتی ہے، والیاء نائبۃ عن الکسرۃ، اور یا کسرہ کا نائب ہوتی ہے جری حالت میں۔ ھذا هو الذی اشار الیہ المصنف بقولہ وارفع بواو الی آخر البیت، یہی وہ مذہب یا یہی وہ یعنی موقف ہے جس کی طرف اشارہ کیا مصنف نے اپنے اس شعر کے ساتھ، ورفع بواو ون سے بن بالالف وجرر بیاء۔ والصحیح، ابن عقیل اپنا مذہب بیان کر رہے ہیں، والصحیح، صحیح بات یہ ہے، انہا معربۃ بحرکات مقدرۃ علی الواو والالف والیاء، وہ کہتے ہیں کہ صحیح بات یہ ہے
کہ یہ تینوں مورب ہیں حرکات مقدرہ کے ساتھ. وہ حرکات کہاں مقدر ہوں گی؟ رفعی حالت میں واو پر ضمہ مقدر ہوگا، نصبی حالت میں الف پر فتحہ مقدر ہوگا، اور جری حالت میں آپ یا پر کسرہ کو مقدر مانیں گے. الرفع بضمۃ مقدرۃ علی الواو والنصب بفتحۃ مقدرۃ علی الالف والجر بکسرۃ مقدرۃ علی الیاء فعلی ھذا المذہب الصحیح. اس کو کہتے ہیں نا، اس کو کیا کہیں گے؟ علم کی اقسام میں سے کیا کہیں گے؟ اس کو گستاخی نہیں کرنی کوئی. جیسا فیل کرنے کا طریقہ نہیں نہیں، جو ہم نے اصول فقہ میں علم کی اقسام پڑھی تھی، تو ابن عقیل جو اپنا مذہب بتا رہے ہیں، تو اس کو علم ادراک الشیء کی کس قسم میں ہم ڈالیں گے؟ مطلب وہ جو وہ ہے نا زن جو میں گمان ہوتا ہے، زن. ہاں گمان زن ہاں، یہ نا زن میں وہم. ڈالیں گے. ہاں، ہم اس کو وہم کہیں گے. جو ہاں جو جو ابن عقیل سمجھے، ہم اس کی، جو ابن عقیل نے جو رائے اختیار کی، جو اجتہاد کیا نحو کے اس مسئلہ کے بارے میں، اعراب کے اس مسئلہ کے بارے میں، اس کی جو ضد ہے، وہ ضد کیا ہے؟ کہ بھائی ان کی رفعی حالت واو کے ساتھ آتی ہے، نصبی حالت الف کے ساتھ آتی ہے، جری حالت یا کے ساتھ آتی ہے، اور یہ اسماء مورب ہیں بحروف ہی الواو والیاء والالف. تو جو ابن عقیل کا مذہب ہے کہ بھائی واو پر فتحہ ضمہ مقدر ہے، اور الف پر فتحہ مقدر ہے، اور یا پر کسرہ مقدر ہے، تو یہ جو انہوں نے اپنا ظن ظاہر کیا، یہ وہ جو ان کا علم کا ادراک ہے، ہم اس کو کہیں گے کہ واہما فیہ ابن عقیل. سمجھ رہے ہیں بات؟ کہ ان کا قول مرجوح ہے، جس کو وہ راجح قرار دے. 1 منٹ دیجئے مجھے، میں آ رہا ہوں واپس. السلام علیکم. اچھا جی، تو ابن عقیل کہتے ہیں کہ مشہور یہ ہے، جو کہ ہم بیان کرتے ہیں، کہ ان کی رفع حالت میں علامت واو ہوگی، اور نصب کی علامت الف ہوگی، اور جر کی علامت یا ہوگی. کہتے ہیں مشہور یہ ہے. لیکن ابن عقیل کہتے ہیں صحیح بات یہ ہے کہ ان کا اعراب حرکات ظاہرہ کے ساتھ نہیں آئے گا، بلکہ حرکات مقدرہ کے ساتھ آئے گا. ان کا اعراب تقدیری ہوگا. ہاں، یہ استعمال رفعی حالت میں واو کے ساتھ ہوتے ہیں، نصبی حالت میں الف کے ساتھ ہوتے ہیں، اور جری حالت میں یا کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن ہم ان کے اعراب کو رفعی حالت میں واو کے ساتھ پڑھیں گے، لیکن کہیں گے ضمہ تقدیری ان کی علامت ہے، اور نصب میں الف کے ساتھ پڑھیں گے، لیکن کہیں گے کہ نصب کی علامت فتحہ تقدیری ہے، اور جر میں ہم کسرہ کے ساتھ یا کے ساتھ پڑھیں گے، اور ہم کہیں گے کہ کسرہ کی جر کی علامت کسرہ ہے. سمجھ آ گئی بات کی؟ لیکن یہ مذہب صحیح نہیں ہے. مرجو. ہاں جی، کہتے ہیں کہ انہی اسماء میں سے ذو بھی ہے، اگر وہ صحبت کا معنی دے، یعنی صحبت کا معنی واضح کرے، اور الفمو بھی اسی میں سے ہے، اگر میم اس سے جدا ہو کر استعمال ہو رہی ہے، یعنی وہ بدون میم استعمال ہو رہا ہو. ای کہتے ہیں من الاسماء التی ترفع بالواو، من کا معنی کر رہے ہیں شعر کا، یعنی انہی اسماء میں سے جن کو رفع دیا جاتا ہے واو کے ساتھ، نصب دیا جاتا ہے الف کے ساتھ، اور جر دی جاتی ہے یا کے ساتھ. ذو انہی اسماء میں سے ایک ذو بھی ہے، و فمن، اور فمن کا لفظ بھی ہے. ولیکن لیکن یشترط فی ذو، لیکن ذو میں یہ شرط لگائی جاتی ہے ان تکون بمعنی صاحب، کہ وہ صاحب کے معنی میں ہو، والا کے معنی میں. نحو جاءنی ذو مال ای صاحب مال، وهو المراد بقوله ان صحبتا ابانا ای ان افہم صحبتا، یعنی ابانا کا معنی اگر وہ صحبت کا معنی ظاہر کرے، یعنی سمجھائے ہمیں. ٹھیک ہے. واحترز بذالک عن ذو الطائیہ، وہ ذو الطائیہ سے بچے ہیں. ذو الطائیہ کیا کہ جو بنو تئی تھے نا، تئی قبیلے والے، وہ ذو کو اللہ ذی کے معنی میں اسم موصول استعمال کرتے تھے، تو اس کا نام ہی پڑ گیا ذو الطائیہ. تو کہتے ہیں یہ ذو کے ساتھ انہوں نے کہا ان صحبتاً ابانا،
اگر زو جو ہے وہ صحبت کا معنی دے صاحب کے معنی میں ہو تو کہتے ہیں یہ شرط لگا کہ وہ اس زو سے انہوں نے احتراز کیا ہے جو الطائیہ قبیلے کی لغت ہے فَإِنَّهَا لَا تُفْهِمُ صُحْبَةً، پس بے شک وہ زو جو طائیہ قبیلے کی لغت میں اللہ زی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، لا تفہم، وہ نہیں یعنی سمجھاتا نہیں، ظاہر کرتا صحبتاً صحبت کا معنی، بل ہی بمعنی الذی، بلکہ وہ اللہ زی کے معنی میں ہوتا ہے، فلا تکون مثل ذی بمعنی صاحب، یہ اس زی کی طرح نہیں ہے جو صاحب کے معنی میں ہوتا ہے، بل تکون مبنیتاً، بلکہ وہ زو جو طے قبیلے کے لوگ استعمال کرتے ہیں اسم موصول کے طور پر اللہ زی کے معنی میں، وہ ہمیشہ مبنی ہوتا ہے، وآخرها الواو رفعا ونصبا وجرا، کہتے ہیں یہ والا جو زو بمانا اللہ زی ہوتا ہے اس کا آخر ہمیشہ واو ہی رہتا ہے، چاہے وہ رفع کے محل میں آئے، چاہے نصب کے محل میں آئے، چاہے وہ جر کے محل میں آئے، نحو جاءنی ذو قام، رعیت ذو قام، مررت بذو قام، ذو البمانا اللہ زی، قام فعل فاعل جملہ اور یہ موصول کا صلہ، اور آگے دیکھیں راعی تو زو کاما، یہ اس کی نسبی حالت بھی میں بھی یہ زو ہی استعمال ہو رہا ہے کیونکہ یہ مبنی ہے، یہ اپنے آخر کو تبدیل نہیں کرتا۔ وَمِنْهُ قَوْلُهُ، اور اسی سے شاعر کا شعر ہے، مَا كِرَامٌ مُوسِرُونَ لَقِيتُهُمْ فَحَسْبِي مِنْ ذُو عِنْدَهُمْ مَا كَفَانِيَ۔ اچھا، کہتے ہیں کہ سر یہ اصل میں ایک بات ہے، دوبارہ جی ایک بات بتائیے۔ ایک بات پوچھنی شیخ صاحب، یہ اچھا خاصا سمجھ آ رہا تھا، یہ زو تائیہ والی چیز سے بہت کنفیوژن ہو گئی۔ پہلے نہیں پڑھا آپ نے کہیں ذو الطائیہ؟ نہیں، ہاں تو بس ایسے ہی کر لیں۔ اچھا جی، سب تو یہ قرآن حدیث میں تو استعمال نہیں ہوتا نا یہ۔ میں بتاتا ہوں نا جی، آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ ایک ایک شہر ہے، اس کو ساہیوال کہتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں جو پاکستان کے جغرافی کے حوالے سے تھوڑا بہت جانتے، ساہیوال ایک مشہور شہر ہے جس کے قریب منٹ ہڑپا گمری۔ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، تو وہ کہتے ہیں نا، وہ ضمیر جعفری کا ہم نے میٹرک کی اردو میں شعر پڑھا تھا، وہ بڑا طنزیہ لکھتا تھا، وہ کہتا ہے کہ اجڑا سا ایک نگر ہڑپا ہے جس کا نام، اس شہر خستہ و خراب میں، مجھے شعر میں لفظ بھول بھی گئے ہیں، تو عبرت کی ایک چٹانک برآمد نہ ہو سکی، تمدن نکل پڑا منو کے حساب سے، تو یعنی وہ بستیاں تباہ ہوئی تھی، تو آپ کو تو اس سے عبرت پکڑنی چاہیے تھی کہ اللہ نے ان قوموں کو تباہ کیا ہے، تو وہاں جا کے آپ عبرت پڑھتے تو آپ وہاں سے تمدن اور ثقافت اور وہ آثار قدیمہ نکال رہے ہیں۔ بہرحال اب ساہیوال کی جگہ پر میں بولوں آپ کے سامنے منٹ گمری شہر، تو آپ کو کیسا لگے گا؟ آپ میں سے کس کس بالکل کو پتا ہے کہ صحیح ہے۔ یہ اس کا پرانا ہاں نام ہے استاد۔ فیصلہ ہاں آباد میں فیصلہ ایک یہی بات، بازار بھی ہے منٹ گمری بازار۔ ہاں ہاں، یہ منٹ گمری جو ہے نا فیلڈ مارشل تھا، اس میں یہ جو تھی نا سیکنڈ ورلڈ وار کے اندر اتحادی افواج کو کمانڈ کر رہا تھا، جنرل فیلڈ مارشل منٹ گمری، انگریز اور گورے یعنی انگلینڈ کی فوج کا کمانڈر تھا۔ اچھا، بہرحال اس کا اب نام آ گیا ہے تو پھر اس نے کتاب وغیرہ لکھی، اپنی یادداشتیں اس کی محفوظ ہوئیں کہ اس نے جاپان اور جرمنی وغیرہ کے حملوں کو اتنی شدت کے ساتھ، جب اتحادی افواج ایک دفعہ شکست کھا رہی تھی، تو اس نے اپنی افواج کو اکٹھا کر کے پھر ایک اور چال کے ساتھ لڑوایا، تو پھر وہ ظاہر ہے فتح یاب ہوگی اتحادی افواج اور جرمنی جنگ ہار گیا، جاپان اور جرمنی سیکنڈ ورلڈ وار میں۔ منٹ گمری سے کسی نے پوچھا کہ بھئی تو نے یہ جنگوں میں کیا ایسا تبدیلی کی اور کیا، تو یہ حوالہ ہمارے لیے ایک کافر کی زبان سے سننا ایک بہت بڑا پریز ہے۔ اس نے کہا کہ میں نے خالد ابن ولید کی جنگی چالوں کو سمجھا
जो उन्होंने यरमूक में आजमाई थी। तो मिंटगुमरी, फील्ड मार्शल मिंटगुमरी ने कहा कि मैंने सेकंड वर्ल्ड वार में उस महाज पर जहां जापान हमें बड़ी टफ टाइम दे रहा था, तो वहां पर मैंने खालिद की चालों से सीख कर इस जंग के अंदर फतह पाई है। ये हवाला अपने पास लिख लीजिए, ये प्रूव्ड हवाला है, ऐसी कोई गपशप बात नहीं है। अच्छा जी। अब आपने पूछा जू अत्ताइया आया, पहले समझ आ रहा था, तो भाई आपसे को पूछे तारीख पढ़ते पढ़ते कि मैं मिंट गुमरी के बाजार में गया, तो आपको अच्छा भला समझ आ रहा था। साहिवाल का जब जिक्र मिंट गुमरी किया तो आपको आज समझ नहीं आ रहा। तो भाई आपको पहले भी पता है कि जू बमाना अल्लाह जी इस्तेमाल होता है, इतना तो आपको पहले पता था ना। अब एक इजाफा कर लीजिए कि ये जू जो बमाना अल्लाह जी इस्तेमाल होता है, इस जू को जू अत्ताइया कहते हैं कि ये बनु तई या तई कबीले की लुगत है। जैसे हिजाज की लुगत है और कुरैश की लुगत है और बनु बकर की लुगत है और जो मशहूर कबीले थे, तो कहतान की, अदनान की लुगत है। इसी तरह इस कबीले के यहाँ ये जू अल्लाह जी के माना में इस्तेमाल होता था, तो इसको जू अत्ताइया कहते हैं। कुछ भी नहीं बदला, ये वही जू है जो बमाना अल्लाह जी आप पहले पढ़ चुके हैं, सिर्फ अब इसका नाम आपको एक नया जाहिर हुआ है। कि पूछा जाए कि भाई कराची जानते हो, जी बिल्कुल जानते हैं। तो आपसे पूछा जाए दीबल को जानते हैं, आप कहें नहीं जानता। तो बस नाम बदला है, बाकी शहर वही है। समझ गए जी। और ये शेर साहब, ये वहतरजा बिजाली का क्या मतलब है? वाह तराजा का मतलब है एहतराज करना, वाइड करना। ये जो शेर के अंदर उन्होंने जू के साथ इन सुहबतन अबाना की कैद लगाई कि भाई ऐसा जू जो सुहबत का माना जाहिर करे, ये कहकर एहतराजा उन्होंने बचाव किया है और वाइड किया है। उन्होंने पास किया है किसको? उस जू को जो बनु तय की लुगत में बमाना अल्लाह जी इस्तेमाल हो। एहतराज करना, बचना, उसको साइड पे किया। अच्छा जी। शेर साहब एक अच्छा, बात है, अगर आप इजाजत दें। फरमाइए। शेर साहब, हमारे जब वाइवाज होते थे तो कुछ जो हमारे अ, मतलब जरा क्या बोलना चाहिए, किस किस्म के एग्जामिनर्स थे, मतलब उनको हम जालिम ही कह सकते हैं। तो वो कुछ ऐसे सवाल बना के रखते थे जिनसे उनका मकसद ये होता था कि मतलब बच्चे उसको नहीं दे सकेंगे तो वो फेल हो जाएंगे। तो अगर किसी को जैसे किसी क्लास में गुस्सा आया हुआ होता था तो वो वाइवा में अपना गुस्सा निकाल लेता था इस चीज से ना। तो इसी तरह के मामला लग रहा है आज के सबक में मुझे। अल्लाह। अच्छा ना, देखें, आप ये क्यों नहीं कहते कि भाई हमें नई चीजें सीखने को मिल रही है? आप ताबीर को दुरुस्त कर लीजिए ना, ताबीर को तब्दील कर लीजिए। ठीक है। अगर आप ये कहें कि भाई जो हमने याद किया हुआ था, ये हमें पता था, समझ आ रहा था, हम नई नई चीजें लेके आ रहे जो हमें पता भी नहीं है, तो आप ये कहें कि हमें नई चीजों का पता चल रहा है, अभी तो आप एक पर्चा इम्तिहान में नहीं बैठे हुए ना। समझ रहे हैं बात? ये समझ ताई रही कबीला हो? वही है जिससे हातिम ताई था? हाँ, ये वही बनु तई कहते हैं इनको जी। अच्छा, एक बात आप समझे ना, चलें इसके कि आपने ये सवाल कर लिया तो फायदा हो जाएगा। आपने पहले पढ़ा इब्तदाई कवाइदुन नहव, फिर आपने कवाइदुन नहव का दो हिस्से पढ़े। बाकी वो जो नहव उसमें लिखी है ना, वो नहव एक खुलासा, नहव के राजिह मसाइल का खुलासा आपके सामने बयान किया। ये जो किताब पढ़ रहे हैं, ये नहव के अंदर एक मेराज है। ये आपको नहव में फकीह बनाता है। फकीह कब बनते हैं आप? भाई मैंने पढ़ लिया कि मिसाल के तौर पर मुगनी इब्ने कुदामा पढ़ ली राहिमहुल्लाह, तो मुझे फिका हम्बली का पता चल गया, मैं उसी पे चल रहा हूँ, अमल कर रहा हूँ, जो मुझे किताब सुन्नत के मुताबिक मिल रहा है पढ़ रहा हूँ। लेकिन आप फकीह घर कब बनते हैं? जब आप अल मुदव्वनातुल कुबरा को भी पढ़ते हैं, यानी फिका मालकी में, आप फिका शाफी की कुतब भी पढ़ते हैं, फिका हनफी की बड़ी बड़ी कुतब भी पढ़ते हैं, फिका हम्बली की भी पढ़ते हैं, और फिको अहले ज़ाहिर की भी किताबें पढ़ लेते हैं। जब आप इतनी किताबें पढ़ते हैं ना, तो फिर आपको दूसरे मौक़िफ़ का भी पता चलता है कि इमाम मालिक ने ये कौल कहा है तो उनकी दलील क्या है, इमाम शाफी उनकी मुखालफत कर रहे हैं तो उनकी दलील क्या है, इमाम अहमद इब्न हम्बल एक तीसरा कौल कर रहे हैं तो उनकी दलील क्या है। तो वो आपको पर्चे में फेल करना नहीं होता, बल्कि आपको इल्म की एक दूसरे दर्जे पर लेके जाना होता है, आपको फकीह बनाना होता है कि आपको
آپ میں وسعت پیدا ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ آپ زیادہ چیزوں کو ایکسپلور کر رہے ہیں. تو شرح ابن عقیل ایسی کتاب ہے. شرح ابن عقیل وہ بچوں والی کتاب نہیں ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ یہ سب لیکن ہم تو بچے ہیں. نہیں ہے. ماشاء اللہ آپ دیکھیں نا، قواعد النحو کے 3 حصے پڑھ لیے تو آپ بڑے ہو گئے نا، 4تھے درجے میں آ گئے. وَكَذَلِكَ يُشْتَرَطُ فِي إِعْرَابِ الْفَمِ بِهَذِهِ الْأَحْرُفِ زَوَالُ الْمِيمِ مِنْهُ. کہتے ہیں اسی طرح الفمو جو لفظ اسماء ستہ میں آتا ہے، اس کے اعراب میں یہ شرط لگائی جاتی ہے زوال المیم منہ، اس سے میم کا جدا ہونا، کہ اس کے ساتھ میم استعمال نہ ہو رہی ہو، تب واو الف یا کے ساتھ اعراب آئے گا. نحو ھذا فو ہو، رائی تو فا ہو، مرر تو نظر تو الی فیہ و الیہ اشار بقولہ. اور اس بات کی طرف کہ میم الفموں سے جدا ہونی چاہیے، اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے شاعر نے اس الفاظ میں. والفموں، اور فم بھی، الفموں کا لفظ بھی اسی میں سے ہے. حیث جب المیم منہ بانا، ای ان فاصلت منہ المیم، جب اس سے میم جدا ہو. ای زالت منہ، یعنی اس سے ہٹ جائے، زائل ہو جائے. فإن لم تزل منہ، اگر میم اس سے جدا نہیں ہوتی، اس سے ہٹتی نہیں ہے. اور بالحرکات، تو اس صورت میں اس کو حرکات کے ساتھ اعراب دیا جائے گا. ھذا فمن، رأیت فمن، نظرت الی فمن. سمجھ گئے جی بات؟ آپ نئی بات سمجھیں جی. میں 3 مثالیں لکھوں گا. شیخ صاحب جا، پلیز یہ لاسٹ نہیں سمجھ آیا، آپ کائنڈلی ایک دفعہ ریپیٹ کر دیں گے؟ میں کرتا ہوں. جا ابو زیدن، جا ابو زیدن. میں 3 مثالیں لکھنے لگا ہوں، 3 مسئلے بیان ہوں گے اس میں. جا ابا زیدن. کوئی فرق سامنے نظر آ رہا ہے مثالوں میں؟ جی. کیا فرق ہے اس میں اور پہلے میں اور دوسرے میں؟ کیا فرق ہے؟ اس میں تو 600 فرق یہ نا کہ ابو جو ہے وہ پہلے والے میں ضمہ کے ساتھ، واو ہے. ایک واو کے ساتھ ہے، ایک ضمہ کے ساتھ ہے. ہاں، ایک واو کے ساتھ ہے اور ایک ضمہ کے ساتھ ہے. اور یہ والا کس کے ساتھ ہے؟ جا ابا زیدن. ابھی الف الف کے ساتھ. الف نہیں کہیں گے. اچھا، اس کو کہیں گے قصر کے ساتھ. صحیح، ٹھیک ہے، اس مقصور. اچھا جی. اب یہ تینوں رفع حالت میں ہیں. حیرانگی کی بات یہ ہے کہ یہ اسماء ستہ جن کو ہم اب اخ اور اس طرح یہ جو 6 اسماء آتے ہیں، جب یہ ان میں تینوں شرائط پائی جائیں. اب دیکھیں جو تینوں مثالیں لکھی ہیں ان میں تینوں شرائط پائی جا رہی ہیں. یہ مکبر بھی ہیں، یہ موحد بھی ہیں، اور یا متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف بھی ہیں. تو پہلی صورت میں تو ہم نے ان کو اعراب دیا واو کے ساتھ، جو کہ ہم پڑھ رہے ہیں اسماء ستہ کا اعراب واو الف یا کے ساتھ. دوسری صورت میں ہم نے ان کو شرائط پورے ہونے کے باوجود ان کو حرکات کے ساتھ اعراب دیا ہے. جا ابو زیدن، رأیت ابا زیدن، مررت بابی زیدن. اب واو الف یا کے ساتھ اعراب ہی نہیں دیے، اس کو ہم نے اس کی مخالفت کر دی ہے. یہ صورت بھی جائز ہے. اور ایک تیسری صورت میں ہم بالکل آگے نکل گئے ہیں. ہم نے کہا ہے کہ بھائی تینوں حالتوں میں ایک ہی حالت میں رہتے ہیں. یہ ہوں گے جا ابا زیدن، رأیت ابا زیدن، مررت بے ابا زیدن. لو جی، مسئلہ ہی ختم ہو. انہوں نے کہا کہ بھائی ان میں 3 اعراب جائز ہیں، یعنی 3 اعراب پڑھے جاتے ہیں. ایک یہ ہے کہ آپ ان کو حروف کے ساتھ، رفیع حالت واو کے ساتھ، نسبی حالت الف کے ساتھ، اور جری حالت یا کے ساتھ دیں جب شروط ثلاثہ ان میں پائی جا رہی ہوں. تو یہ ان کا اعراب ہے جو اکثر استعمال ہوتا ہے، اور قرآن مجید میں بھی اسی کا استعمال ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ ان کو واو الف یا کے ساتھ اعراب نہیں دیں گے، بلکہ آپ ایسے ہی کریں جیسے آپ پڑھتے تھے جا غلام و زیدن. تو آپ غلاموں کو غلام زیدن پڑھتے تھے؟ نہیں، آپ غلام و زیدن پڑھتے تھے.
تو آپ غلام و زیدن، غلام زیدن، غلامی زیدن، تو آپ جیسے ان کو ضمہ فتح کے ساتھ کسرہ کے ساتھ اعراب دیتے تھے، ان کو بھی ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ اعراب دیں. یہ دوسری صورت ہوگی، یہ بھی جائز ہے لیکن یہ بہت قلیل ہے، قلیل اقل ہے. ایک تیسری صورت ہے، وہ تیسری صورت کیا ہے کہ آپ ان کو اسم مقصور والی صورت کے ساتھ پڑھیں، قصر کے ساتھ پڑھیں، اور آپ ان کو حرکات ظاہرہ کے ساتھ یا حروف کے ساتھ اعراب نہ دیں، بلکہ ان کو جیسے آپ پڑھتے ہیں جا موسا رائی تو موسا مرر تو بھی موسا، تو آپ کو تینوں حالتوں میں آپ ان کو اعراب ظاہر میں دیں ہی نہیں، بلکہ ان کا اعراب تقدیری ہو، اور آپ تینوں کو اسم مقصور کی صورت پہ پڑھیں. جا ابا زیدن رائی تو ابا زیدن مرر تو بے ابا زیدن. سمجھ گئے بات؟ سمجھ یعنی اوپر والا اعراب بال وہ ہے حرف، ہاں اور اعراب، یہ اعراب بالحرکت ہے دوسرے والا، ہاں اور یہ ہم، تقدیری ہے، ایسے ہی ہے نا؟ ہاں یہ، ہاں بالکل. یعنی اس کو ہم کہتے ہیں کہ اعراب بالحروف، اس کو وہ کہتے ہیں نقص. اس کا لفظ انہوں نے رکھا ہے نقص. وہ جو کہتا ہے نا وَالنَّقْصُ فِيهَا أَشْهَرُ مِنْ، تو اس کو کہتا ہے نقص. نقص کا مطلب ہے کہ آپ نے واؤ کو الف کو حروف کو اڑا کے تو آپ اس کو ناقص اعراب دے رہے ہیں، یعنی ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ، تو آپ اس کو، اور اس کو کہتے ہیں قصر. قصر اسم مقصور جس کو کہتے ہیں نا کہ آپ اس کو قصر کے ساتھ پڑھتے ہیں آبا. تو یہ قصر ہے، یہ نقص ہے، اور یہ اعراب بالحروف ہے، مد ہے. شیخ مطلب یہ کسر کا کیا معنی ہوگا؟ بتاتا ہوں. ابو، مد کس کو کہتے ہیں آپ پہلے مجھے یہ بتائیں. مد کا مطلب ہوتا ہے لمبا کر کے نہ پڑھتے ہیں اس کو. نہیں یہ نہیں مطلب ہوتا. مد ہوتی کیا ہے خود، کھینچ کے وہ تو پڑھنا. پڑھ، حرکت ہوتی ہے ماقبل ماقبل مد ہوتی ہے کہ واؤ ساکن ماقبل مضموم ہو تو اس کو مد کہتے ہیں، ہاں مدہ، مدہ، ہاں واؤ ساکن ماقبل مضموم مدہ کہتے ہیں. ہاں ہاں. اور آپ دیکھیں، اب دیکھیں واؤ مدہ و لین اس کو کہیں گے، ٹھیک ہے، بہرحال مدہ کہہ دیں. اس طرح ابھی یہ یا مدہ ہے، ابا یہ الف مدہ ہے، ٹھیک ہے، یہ الف مدہ ہے. اچھا یہ مد ہے، اس کو ہم کیا بولیں گے، مد. اب اس کے مقابلے میں آئے گا کہ آپ بول رہے ہیں ابا، یہ اس کو بولتے ہیں قصر. مد کے مقابلے میں کیا بولیں گے، قصر. ابو میں آپ بولتے ہیں نا کسر. جا، ہاں آپ بولتے ہیں ابو زیدن، مد ہوتی ہے ابی زیدن، ابا زیدن، مد ہو رہی ہے. جب آپ پڑھیں گے ابا زیدن، ابا زیدن، تو وہ مد نہیں ہو رہی، بلکہ آپ اس کو اسم مقصور کی صورت میں پڑھ رہے ہیں، قصر کی صورت میں پڑھ رہے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں قصر. اب نقص کس کو کہیں گے ان دونوں کے مقابلے میں، نقص اس کو کہیں گے ابو، ابو، ابا، ابی یا بن، یہ نقص ہے. یعنی مد بھی آپ نے ختم کر دی، واو الف یا بھی ختم کر دیا، اور آپ نے قصر یعنی اسم مقصور والا سلسلہ بھی ختم کر دیا. اب آپ اس کو ضمہ فتح کسرہ کے ساتھ ناقص پڑھ رہے ہیں، تو اس کو نقص کہتے ہیں. تو یہ تینوں صورتیں ان میں جائز ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو فصیح ترین ہے وہ وہی ہے، رفیع حالت واو کے ساتھ، نصبی حالت الف کے ساتھ، جری حالت یا کے ساتھ. اس کے بعد دوسرے نمبر پر نمبر آتا ہے فصاحت میں، وہ پھر آتا ہے قصر کا. تینوں حالتوں میں ایک ہی طرح پڑھیں قصر کے ساتھ. جا ابا زیدن رائی تو ابا زیدن مرر تو بے ابا زیدن. اور پھر بہت کم قلیل اس میں آتا ہے کہ آپ پڑھیں جا ابو زیدن رائی تو ابا زیدن مرر تو بے ابی زیدن. سمجھ گئے ہیں؟ یہ تین لغتیں وہ کہتے ہیں اس میں استعمال ہوتی. جزاک اب آپ اللہ کو، کسی بھی صرف ہاں ابا کے ساتھ ہوگا یا ساروں کے ساتھ ہوگا ستہ؟ نہیں سب کے ساتھ، سب کے ساتھ ہو. یہ جو قصر والی صورت ہے نا، قصر والی صورت، یہ سب کے ساتھ. ہاں اب دیکھیں، اب آپ کو یہ تو نہیں آپ کہیں گے کہ ہمیں امتحان میں فیل کر دیا، بلکہ آپ کہیں گے کہ دو مزید لغات جو ہم نے اگر پڑھی تھیں یا بھول گئے تھے یا پھر پڑھی نہیں تھی، تو اب ان کا اضافہ ہو گیا ہے. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو آپ کی علم میں اضافہ ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب اس کا فائدہ نحو کا یہ ہوتا ہے
कि भाई आपने अगर ना कहीं जा आबाज दिन भी पढ़ लिया कुरान के अलावा, ठीक है, तो जा आबाज दिन भी पढ़ ली तो पढ़ा आपने गलती से था, आपने पढ़ना अबू ही था। तो अब मेरे साथ ये आप ना हरकत ना करना, उस्ताद हूँ आपका माड़ा चंगा, तो बाकी लोगों के साथ आप बेशक कर सकते हैं कि आपने पढ़ रहा, आप इबारत पढ़ा रहा हूँ मैं हदीस की, तो आपने पढ़ दिया आबा, तो पीछे रफी आ रही थी, तो अब वो पूछे आपसे ऐसे क्यों पढ़ा है, आप कहें इसमें कसर भी जायज है, आपने नहीं पढ़ा, आपको पता नहीं कसर भी जायज है, तो ठीक है आप बच सकते हैं। शेख मोहतरम, इतने अरस्तु अफलातून हम नहीं बनते शेख मोहतरम। अल्लाह अकबर वलिल्लाहि। अच्छा जी, देखें मसला समझ आया है। मसला जी उस्ताद अस, जी शेख अस्माए मोहतरम सित्ता, आएंगे। अस्माए सित्ता में 3 शराइत हैं, मैं उनको 4 गिनता हूं ताकि आसानी से समझ आ जाए। मुकब्बर हूं अपनी असल सूरत में, मुफरद हूं तस्निया जमा ना हूं, और मुजाफ हूं मुजर्रद इस्तेमाल ना हूं, और याए मुतकल्लिम के अलावा की तरफ मुजाफ हूं। तो ये जो 6 अस्मा हैं, इन 6 में 6 के अंदर जब ये तीनों शराइत पाई जाएंगी तो इनका इराब रफी हालत में वाव के साथ, नस्बी हालत में अलिफ के साथ, जरी हालत में या के साथ, यानी इराब बिल हुरूफ आएगा, हुरूफ सलासा के साथ। लेकिन जू के अंदर एक शर्त इजाफी ये है कि वो जू बमाना साहिब हो, और अल्फम के अंदर इजाफी शर्त ये है कि वो मीम के बगैर इस्तेमाल हो रहा हो। अगर मीम के साथ इस्तेमाल होगा तो उसकी हरकात के साथ इराब आएगा, जम्मा फतह कसरा के साथ। यहां तक बात समझ आ गई। आगे फिर वो कहते हैं जी कि भाई एक लुगत इसमें यह भी है कि आप इनको नक्स के साथ पढ़ें, सबको नक्स के साथ पढ़ें, चाहे वो शुरूत पूरी भी हो रही फिर भी नक्स के साथ पढ़ें। नक्स के साथ पढ़ने का क्या मतलब है कि आप इनको जम्मा फतह कसरा के साथ इराब दें। जा अबू जईदिन, राई तू अबा जईदिन, मरर तू भी अभी जईदिन। वाव अलिफ या को आप काट दें, ना उसको इस्तेमाल करें। तीसरी लुगत इसमें यह है कि आप इनको तीनों हालतों में इसम मकसूर वाली सूरत में पढ़ें, तो इराब इनका तकदीरी लेके आए, जा अबा जईदिन, राई तो अबा जईदिन, मरर तू भी अबा जईदिन। इस पर तो मेरा ख्याल है आगे शेर भी होगा एक अबा वाला। अच्छा जी, हाँ जी सर, ये जो पिछला आपने वो पैराग्राफ बताया था, काइंडली उसका एक दफा तर्जुमा दोबारा बता दें कि वो नहीं एक समझ आया मिनट। था। कहते हैं इन्ना वो अबाहा व कजालिक अबा इश्काल। अबाहा। हाँ, इन्ना अबाहा व अबा अबाहा कद बलगा फिल मजद गायता। इस पर शेर भी उन्होंने लिखा है, ये कसर का शेर है। इन्ना अबाहा व अबा अबाहा। देखें, अगर हम इनको इराब वो वाला देते तो पहले वाला तो ठीक था कि रफी नस्बी हालत अलिफ के साथ आई, व अबा ये भी ठीक था, लेकिन व अबा अबी हा होना चाहिए था, क्योंकि ये वाला अबा मुजाफ है और ये वाला जो अबा है ये मुजाफ इलैहि है। इसकी जरी हालत फिर ऐसे होना चाहिए था, व अबा अबी हा। लेकिन शायर क्या कहता है, उसको कसर के साथ इस्तेमाल करता है, जरी हालत में भी उसको मकसूर ही पड़ता है। वो कहता है इन्ना अबाहा व अबा अबाहा कद बलगा फिल मजद गायता। शेर भी बड़ा उम्दा है। बेशक उस औरत का बाप और उसके बाप का बाप, उसका बाप भी और उसका दादा भी बुजुर्गी के अंदर गायत दर्जे को पहुंच गए, बहुत बुजुर्ग बहुत मुअज्जज लोग हैं। ठीक है जी। अच्छा, वो जो आपने और ये इसी इसी शेर के लिए ये लुगत बनी है। नहीं देखे, इस्तेमाल होता है तो ये लुगत बनी है, यानी ये लुगत में इस्तेमाल था, तो ये फिर नहव में मसला है। सही सही। ये आप ये ना कहें कि ये इस शेर के लिए लुगत बनी है, बल्कि इस लुगत की वजह से ये शेर बना है। ठीक है। वैसे आपको लगता नहीं है नहव बड़ी मजेदार चीज है? जी जी सर, तो नाहव ये वाकई नह मजेदार हाँ, नहव ऐसे है जैसे आप ना फिqही मसाइल को डिस्कस करते हैं, जैसे अलजबरा के सवाल निकालते हैं, जैसे आप मैथमेटिक्स में, मैं तो बड़ा नालायक आदमी हूँ, लेकिन यह है कि वो मज़ा बड़ा उसमें आता है, जिसको वो अ, जिसको क्या कहते हैं, जिसका वो फेवरेट सब्जेक्ट हो। ठीक है। तो इसी तरह फिqह में ऐसी तफरियात निकलती हैं, ये सूरत होगी तो हराम होगा, तो ये सूरत होगी तो ये होगा, तो ये सूरत होगी वो होगा, तो इसमें बड़ी तफरियात, यानी उसमें शाखें बड़ी निकलती। तो नहव भी इसी तरह है। अच्छा, मेरा अब आपसे एक सवाल है, ये जो एक ही लफ्ज में
तीन तीन लुगात लेके आ रहे हैं, इसकी क्या वजह है? मल वजह फी ज़ालिक। तालिब इल्म को वसत पैदा कराने के लिए। नहीं, वो तो आपके लिए लेके आ रहे हैं ना, लेकिन इनका वजूद, इनका लुगत में पाए जाने की वजह क्या है? मुख्तलिफ मतलब देखिए वो जो बोलने अलग वाले। अलग डायलेक्ट होते हैं ना हर कबीले के, यही पता चला है शायद। हाँ, यहाँ ये चीज है। देखें, लहजा मुख्तलिफ होता है, उसलूब मुख्तलिफ होता है, इलाके और बदलने से इलाके और शहर और जिसको कहते हैं ना आफाक, अमाकिन बदलने से अ, बोली ठोली का जो है वो अंदाज बदल जाता है। ठीक है। वो गालिब से किसी ने पूछा, भाई ये जो है ना, अगर ये जूता जो है ना, ये मुजक्कर होता है या मुअन्नस? उसने कहा अगर जोर से पड़ा तो मुजक्कर है, अगर हल्की पड़ी तो फिर जूती है। ठीक है। तो ये बात है। आ, तो ये बाकी आपने पूछा है कि वो शेर का आखिरी जुमला, तो वो चूंकि शेर का माना ही सुबह ही समझाएंगे, फिर उसको पढ़ेंगे भी कल। सारे मतलब पीछे एक शेर जो ऐसे ही दरमियान में आ गया था, शेर नंबर 4 है, इसका तर्जुमा नहीं आपने किया, और दूसरा ये बताइएगा ये जो शेर दरमियान में आते हैं इसका क्या मकसद है, और ये नंबरिंग किस हिसाब से दी हुई है? हाँ, देखें, जो तो इब्ने अकील के शेर है ना, जो हर मतलब उसमें आ रहे हैं फाउंट में, तो वो तो इब्ने मालिक के शेर हैं, यानी अल्फिया इब्ने मालिक के, तो उनको नंबरिंग दी हुई है कि 1000 शेर पूरे करने हैं ना, तो वो एक शेर नंबर 1, शेर नंबर 2, शेर नंबर 25, तो याद करने आपके लिए आसान हो। बाकी जो अशार आ रहे हैं ना, वो इब्ने अकील शरह के अंदर महल्ले इस्तिशाद और मिसाल देने के लिए पेश करते हैं कि भाई इस लुगत पर शायर का ये शेर है। जैसे हम कोई कायदा लेके आए तो कुरान मजीद की कोई आयत पेश कर दें, जैसे मैंने वो फी का मिसाल दी, तो फी फिम आते ही मैंने मिसाल दी, तो इस तरह वो अशार लेके आते हैं कि कलाम अरब में इसका इस्तेमाल मौजूद। तो ये जो अशार दरमियान में आते हैं शरह के दरमियान, तो वो महल्ले इस्तिशाद के लिए कायदा समझाने के लिए मिसाल देते हैं कि शायर ने इस लुगत पर ये शेर बोला हुआ है। तो जो रेड में आ रहे हैं वो इब्ने मालिक के शेर हैं, वो अल्फिया के, तो नंबर देने का मतलब यह है कि इतने अशार हो गए। अच्छा जी, अब इल्म की ना इस्तिदलाल के एतबार से ना, वो कहते हैं इल्म दो तरह का है। एक होता है इल्म दुरूरी, और एक होता है इल्म नदरी और इस्तिदलाली। अच्छा जी। सूरज निकला हो, हाँ, तो आपसे कोई पूछे कि भाई यानी अ, ये सामने क्या है, ये गोला क्या नजर आ रहा है, तो आप क्या बोलेंगे? बोल के बताएं मुझे। सूरज। आपने ये कोई बड़ा इस्तदलाल, तो बड़ी कोई मतलब इस्तदलाल करके कोई बताया, बड़ा इज्तिहाद करके, या फौरन ही बोल दिया सूरज को फौरन देख और के? हाँ, मतलब ये देख ऐसा कर। हाँ, हाँ, नहीं वो देखा तो है ना आपने, लेकिन वो रोज, अच्छा चलें, आप सूरज की तरफ ना भी देखें, दिन निकला हो तो रोशनी वो अलामत है सूरज पर, तो आप कहेंगे कि भाई सूरज निकला है, आप उसको देखे बगैर भी रोशनी देखकर बता देंगे कि ये सूरज है। लेकिन चाहे आपने उसको देखकर ही बताया कि ये सूरज है, उसको देखकर बताने में आपको किसी इस्तदलाल, इज्तिहाद और दलाइल की जरूरत पड़ी है कि आप उस पर दलीलें दें और मुनाजरा करें, और ऐसी कोई बात जरूरत पड़ी है? नहीं। नहीं। हाँ, इसको कहते हैं इल्म जरूरी, ऐसा इल्म जिस तक पहुंचने के लिए, जिसका इदराक करने के लिए, शय का इदराक करने के लिए आपको किसी नजर, गौर व फिक्र या इस्तदलाल की जरूरत नहीं होती, गहरे गौर व फिक्र या इस्तदलाल की जरूरत नहीं होती, बल्कि वो आपकी ऐसी है जैसे फितरत में इतना अंडरस्टूड बात है कि उसका कोई इनकार कर ही नहीं सकता। कोई शख्स, मौत है, बंदे मरते हैं, मौत हर जान को मौत आती है, हम सब मानते हैं। क्या ये हमें इस बात को साबित करने के लिए दलाइल के अंबार लगाने और इस्तदलाल करने और गहरे जुस्तजू की जरूरत है, मशक्कत की? बताएं जी। नहीं सर, नहीं सर, उनको। हाँ, अब एक सवाल है
वुदू, वुदू के लिए पूरे सर का मसा सुन्नत है या लाजिम है? पूरे सर का मसा, ये भी एक इल्म है। आप कहते हैं पूरे सर का मसा, अलमसहु बिर्रास कुल्लिही, इस तरह का इमाम बुखारी ने बाब बांधा है, मसहु रास कुल्लिही, इस तरह का। ये जो आप मसला बता रहे हैं, ये आपने मतलब ऐसे मसला आया, आपको किसी गौर व फिक्र इस्तिलाल दलाइल जानने की जरूरत नहीं है किताब और सुन्नत के, तो आप बता देंगे या आपको इसके लिए इस्तिलाल और दलाइल की जरूरत पड़ेगी? जी, तहकीक की जरूरत पड़ेगी। हाँ, इसको कहेंगे इल्मे नजरी, इसको कहेंगे इल्मे, मैंने इल्म लिख दिया, इल्मे नजरी, ठीक है, जिसमें आपको इस्तिदलाल की जरूरत होती है। इस्तिदलाल किससे कहते हैं? आप किसी दलील से किसी शय से, चाहे वो अगर शरई मसला है तो आयात कुरानिया से, इस तरह अहादीस नबविया से, आसार सलफ से, आप वहां से इस्तिदलाल करके वो मसला बताते हैं, ठीक है। तो मिसाल के तौर पर हमसे पूछा है भाई अल्लाह ताला का वजूद, अल्लाह ताला है, ठीक है, तो ये अल्लाह ताला का वजूद जो है, ये हमारे लिए इल्म नजरी है या कि इल्म ज़रूरी है, इल्म यकीनी? यकीनी जरूरी है। हाँ, इल्म ज़रूरी है। हाँ, जो शख्स मुनकिर है, जो नहीं मानता या उसको पता ही नहीं है कि इस कायनात को कोई बनाने वाला है नहीं, उसके जो भी मसला होता है, उसके लिए ये अव्वल सूरत में इल्म नजरी हो सकता है। लेकिन जब वो इसकी अ, यकीन तक पहुंच जाएगा, ईमान ले आएगा, तो ये उसके लिए इल्म ज़रूरी में शामिल हो जाएगा। मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, ये हमारे नजदीक यानी एक मोमिन के लिए ये इल्म ज़रूरी में आता है या इल्म इस्तिदलाली और नजरी में आता है? मोमिन के लिए जरूरी। इल्म ज़रूरी है। पर ठीक है, हमारे पास किताब और सुन्नत के दलाइल हैं इस जो मुताबिक। आवाज हल्की हो गई। अच्छा, एक मिनट। हाँ, सवाल ये है कि ये मतलब नहीं है इस पर किताबों जो इल्म ज़रूरी होगा उसके लिए दलाइल ही नहीं होंगे। भाई, उसके दलाइल करोड़ हो सकते हैं। मतलब ये है कि उस तक इत्तला पाने के लिए, या जब आपने एक दफ़ा उस तक पहुंच गए इत्तला तक, वो इल्म इतना यकीनी है कि उसके लिए आपको मजीद किसी जुस्तजू, गहरी तहकीक, दलाइल के अंबार की जरूरत नहीं है। आप उसको यकीन की हद तक मानते हैं, आपको किसी इस्तदलाल, चांद फटक, मशक्कत, रिसर्च की जरूरत नहीं है। तो मुहम्मदुन रसूलुल्लाह इल्म जरूरी है। अल्लाह रब्बुना, ये हमारे लिए इल्म जरूरी है। अल्लाह खालिकु कुल्लि शैइन, ये इल्म जरूरी है, ठीक है। हाँ, नमाजें इसी तरह कितनी हैं? पांच। अस्सलावात। अच्छा, ये इल्म जरूरी होगा एक मुसलमान के लिए या इल्म नजरी होगा कि गौर व फिक्र करेंगे, इस्तेदलाल करेंगे, दलीलें तलाश करेंगे? कौन सा इल्म मुसलमान के होगा? लिए तो जरूरी है। मुसलमान के लिए जरूरी है। हाँ, ये इल्म जरूरी में आता है। इसको कहते हैं जरूरिया। आपने एक लफ्ज सुना होगा, जरूरियात दीन, सुना है कहीं? जी जी, मालूम भी जरूरा भी कहते हैं। हाँ, मालूम भी जरूरा भी कहते हैं। हाँ, अच्छा, कहते हैं कि वो शख्स काफिर होता है जो जरूरियात दीन का मुनकिर हो। ये मैंने भी शायद एक मौके पर उसूल फिक पढ़ाते हुए शायद ये लफ्ज इस्तेमाल किया हो, जरूरियात दीन का मुनकिर हो। जरूरियात दीन क्या है? कि कुरान अल्लाह का कलाम है, वो कहता है कि भाई कुरान में नक्स हुआ है, कुरान में इजाफा हुआ है, कुरान में तहरीफ हो गई है, तो इस शख्स को हम मुसलमान मानेंगे या काफिर? काफिर मानेंगे, क्योंकि वो क्यों? मालूम क्योंकि वो जरूरी, जरूरियात हाँ, दीन का मुनकर हो रहा है। मुनकिर है। कोई शख्स नमाज पंजगाना का इनकार कर दे। देखिए, कोई शख्स ये कहे कि नमाज के अंदर ये अज़कार पढ़े जा सकते हैं, ये अज़कार नहीं पढ़े जा सकते, सूरह फातिहा फर्ज है, सूरह फातिहा जो है वो मुस्तहब है, ये सूरह फातिहा इमाम के पीछे पढ़ना दुरुस्त नहीं है जारी नमाज में। देखें, ये इस्तिदलाली नजरी चीज़ है, इसमें इज्तिहाद की गुंजाइश है, इसमें आप दुरुस्त तरीके तक पहुंचेंगे दलाइल में। लेकिन कोई कहे कि इस्लाम में नमाज ही नहीं है, जैसे गुलाम मोहम्मद परवेज लाइन लानहुल्लाह होता, वो इस नमाज इस्लामिया को वो कोई इबादत समझता ही नहीं था, तो ऐसे शख्स को क्या कहेंगे? काफिर। मन का, हाँ, अन्नहु काफिर, ले अन्नहु काफरा
बिशैइन मालूमिन बिद्दुरूरा, तो ये इल्म ज़रूरी है, इल्म ज़रूरी है। तो इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत और रिसालत एक मोमिन मुसलमान के लिए इल्म ज़रूरी में शामिल है। हाँ, जो शख्स एतकाद नहीं रखता, काफिर है, नसरानी है, यहूदी है, तो ठीक है, उसके लिए उसको हम कहेंगे कि आप जुस्तजू करो, तहकीक करो और इस्तदलाल करो, फिर वो देखेगा। उसके लिए ये इब्तिदा में इल्म नजरी हो सकता है, लेकिन जब वो इसके दलाइल को जान के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी रसूल मान लेगा, फिर ये इल्म ज़रूरी में शामिल हो जाएगा। ये उसके लिए फिर इल्म नजरी नहीं रहेगा कि इस्तदलाल है, तहकीक करेंगे यार, इसमें और भी रिसर्च हो सकती है, मजीद भी गौर व फिक्र हो सकता है। मिसाल के तौर पर जमीन साकिन है या जमीन गर्दिश कर रही है, जमीन साकिन है या जमीन गर्दिश कर रही है, ये भी एक साइंस का तकरीबन अब तो प्रूवन फैक्ट ही उसको लोग बोल रहे हैं। तो क्या इसको हम इल्म जरूरी में शामिल करेंगे या इल्म नजरी में? नजरी में। हाँ शाबाश, ये इल्म नजरी ही रहेगा। क्यों, गैलीलियो ने कोई और नजरिया दिया था, बाद वालों ने और दिया, बदलते बदलते क्या पता 50 साल बाद साइंस अपने आप को फिर ऑटो करेक्ट करने की तरफ चली जाए, तो फिर वापस चली जाए कि जमीन साकिन है, तो हम क्या करेंगे? ठीक है, तो हम कहेंगे ये इल्म नजरी है, इस्तदलाल है, तहकीक है, ठीक है। मेजॉरिटी ऑफ साइंटिस्ट यही कहते हैं, और मुस्लिम या गैर मुस्लिम सब यही मानते हैं, और कुरान और सुन्नत से भी इसका इस्तदलाल हो जाता है। ठीक है, कुल्लुन फी फलकिन यस्बहून। तो कहने का मकसद ये है कि इल्म नजरी है, इन चीजों को आप अपने इस्तदलाल से जानते हैं। तो इल्म की दो किस्में हो गई, एक इल्म ज़रूरी, यकीनी भी इसके लिए लफ्ज बोल देते हैं, और दूसरा होता है नजरी या बिल इस्तदलाल, नजरी या बिल इस्तदलाल। जैसे हम कहें अल्लाहु रब्बुना, या बंदा कहे कि भाई जो है वो मिसाल के तौर पर वैसे तो ये 2 जमा 2 4, ये इल्म नजरी होगा या इल्म यकीनी होगा? यकीनी। यकीनी है। हाँ, लेकिन मेरे बेटे अब्दुल्ला के लिए ये नजरी है, क्योंकि उसको अभी जमा शमा इतना नहीं आता। ठीक है समझ गए बात? जी जी जी। तो ये इल्म यकीनी, ये देखें 2 जमा 2 कितने होते हैं, जिसको मैथमेटिक्स आता है, मतलब वो मतलब फर्स्ट स्टैंडर्ड में या 2 स्टैंडर्ड में, सेकंड स्टैंडर्ड में चला गया, ना इवन नर्सरी में भी चला गया, तो वह उसके लिए जो है ये इल्म यकीनी और इल्म, उसको 2 जमा 2 4 के लिए इस्तदलाल की बुनियाद पर नहीं, ये अकल ही इस बात का तकाजा करती है। अकल भी, मैथमेटिक्स भी अकलिया, उलूम अकलिया में से है ना। तो अच्छा, इसी तरह आप कहते हैं कि मिसाल के तौर पर 10 का जो अदद है वो 1 के अदद से क्या होता है, बड़ा होता है। कि हमारा इल्म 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 जरूरी है या इल्म इस्तदलाली या इल्म नजरी है, इसमें गौर व फिक्र है, जरूरी इस्तदलाल है। है? इल्म जरूरी है, इसमें तो इस्तदलाल की जरूरी है। जरूरत ही नहीं। ठीक है भाई, चांद दिन को निकलता है या रात को निकलता है? ठीक है, रात में। हाँ, रात को निकलता है। रात को निकलता है। ठीक है भाई, सूरज कब निकलता है, दिन को निकलता है या रात को निकलता है? भाई सूरज जब निकलता है उसी को तो दिन कहते हैं, वो दिन को निकलता है। इल्म जरूरी है। ठीक है, आप कोई शख्स ये कहे कि मिसाल के तौर पर कोई भी, मिसाल के तौर पर ईसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम बिन बाप के पैदा हुए, ये हमारे मोमिनों के लिए इल्म जरूरी है या इल्म नजरी है? मोमनों के लिए तो जरूरी है। जरूरी है। इल्म, हाँ, ये जरूरियात दीन में से आएगा, जरूरियात दीन में से। लेकिन जो काफिर है, जो नहीं इन चीजों को जानता, तो ठीक है, उसके लिए ये वो कहेगा यार ये कैसे होगा, सारे वो बंदे तो एक औरत एक मर्द से पैदा हो रहे हैं, तो ये बायोलॉजिकली सिर्फ सैयदा मरियम के बेटे हूं तो ये कैसे मुमकिन है? तो बायोलॉजी नहीं मानती, फलां साइंस ये वो। तो फिर उसको ईमानियात का जब पता देंगे, वो अल्लाह की किताब पर जब ईमान ले आएगा ना, वो सब बातें जो किताब में है, वो जब इजमाली तौर पर आप कुरान पर ईमान ले आते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर ईमान लाते हैं, सिर्फ इजमाली ईमान से सारे कुरान की तमाम खबरों की आप तस्दीक उसी वक्त कर देते, चाहे आपको ये भी ना पता हो कि कुरान में मजीद में क्या लिखा है। लेकिन जब आपने कह दिया मोहम्मद रसूलुल्लाह अनज़लल्लाहु अलैहिल कुरान, अल्लाह वो अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह ने उन पर कुरान नाजिल किया था, कुरान में जो कुछ लिखा है
آپ نے چاہے اس کو پڑھا ہے نہیں پڑھا، چاہے آپ کو اس کی خبر ہے نہیں ہے، جب آپ نے کہہ دیا کہ قرآن ایک کتاب ہے نبی پاک پہ اتری، اس کے اجمالاً آپ نے ساری خبروں کی اس کی تصدیق کر. تو قرآن مجید میں یہی کہ اللہ تعالیٰ نے تو یہ علم ضروری ہے، لیکن ایک کافر کے لیے یہ علم نزدی ہو سکتا ہے. تو یہ نسبت کے اعتبار سے بعض لوگوں کے لیے علم نزدی ہو سکتا ہے، بعض لوگوں کے لیے علم یقینی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ شیخ علم کی محترم دو اس کو قسمیں. مختصر جی شیخ محترم اس کو اگر مختصر کیا جائے آپ کی باتوں کیسے؟ سے میں تھوڑا سا کہہ دوں کہ علم ضروری یا یقینی وہی ہوتا ہے جو اللہ کی طرف سے دیا گیا ہو. نہیں نہیں نہیں، علم نہیں نہیں نہیں، بات یہ ہے ایمانیات کے تعلق یہ سے، دین کے تعلق سے، شرع کے تعلق سے تو ظاہر ہے علم یقینی وہی ہوگا جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے آئے گا. ٹھیک ہے، جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے آئے گا وہی علم ضروری ہوگا. لیکن یہ بھی ہے نا، 2 + 2 4 جو ہم نے علم ضروری کہا، تو یہ تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ہمیں میتھمیٹکس نہیں دیا گیا نا. سمجھ رہے ہیں بات؟ یا 10 کا جی عدد جو ہے جی وہ 1 کے عدد سے بڑا ہوتا ہے. تو علم ضروری کا تعلق یہ نہیں ہے. علم یعنی کسی بھی چیز کے اوپر آپ جب اس کا فرسٹ امپریشن ہوتا ہے آپ کا اس کے بارے میں، تو آپ اس کے بارے میں جو رائے، یعنی اس کے بارے میں جو آپ نے اس پر اطلاع پائی، اس کا ادراک کیا، تو وہ علم بنا، وہ ادراک جازم بنا. وہ جو آپ کا ادراک جازم ہے، آیا وہ طرز استدلال سے ہے، بطریق استدلال ہے، یا بطریق یقین کہ آپ کو فرسٹ امپریشن سے وہ چیز معلوم ہو گئی؟ اس کے لیے آپ کو استدلال اور جستجو اور دلائل کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیں ہم کرسچن سے مناظرہ کرتے ہیں مسلمان، تو ان کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی دلائل دکھا رہے ہوتے ہیں، بائبل سے اور دوسری جگہوں سے، اولڈ ٹیسٹیمنٹ سے، نیو ٹیسٹیمنٹ سے دکھا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ان کو اس لیے دکھا رہے ہیں، یہ نہیں کہ وہ دکھانے والا ڈاکٹر ذاکر نائک کے نزدیک جو ہے وہ اس میں ریسرچ اور تحقیق کی ضرورت ہے. ہم تحقیق کریں گے، اگر تحقیق سے یہ معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی نہیں ہے تو ٹھیک ہے، ہم بھی آپ کی بات مان لیں گے. ٹھیک ہے، لیکن مطلب یہ ہمارے نزدیک وہ علم ضروری ہے. ہاں کرسچن اس کو نہیں مانتے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، تو وہ علم نظری کی ہیں. تو علم نظری کی وجہ سے ان کو دلائل دیے جا رہے ہیں کہ وہ ان دلائل پر غور کر کے علم یقینی اور علم ضروری تک پہنچ جائے. سمجھ رہے ہیں بات؟ سر یہ جو مثلا تاریخ میں جو اسٹیبلش ہسٹری ہوتی ہے، جس طرح یہ ہندوستان کے لوگوں کے لیے یہ بات کہ یہاں پہ مغلوں نے حکومت کی تھی، یا پاکستان 14 اگست کو اور انڈیا 15 اگست کو بنا ہے، تو یہ چیزیں بھی ضروری علم میں آتی ہے نا ہسٹری کے پوائنٹ آف ویو سے. ہاں ہاں، اس کو کہتے ہیں مطلب وہ جو پروون ہسٹریز کے لیے لفظ بولتے ہیں یا ہسٹری کے فیکٹس بولتے ہیں. بھائی اسکندر اعظم ایک تھا، بھائی وہ جیلم میں آیا تھا نہیں آیا تھا، کیا تھا پورس کے ہاتھیوں اس کا کیا معاملہ ہوا تھا، یہ تفصیلات. بھائی حجاج بن یوسف تھا، اور جو ہے وہ مثال کے طور پر فرعون تھا، فرائن، وہ جو چلو قرآن میں بھی ذکر ہو گیا نا. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ جن کا قرآن مجید میں ذکر نہ بھی ہو لیکن مشہور، بھائی اسکندر اعظم تھا، محمود غزنوی تھا، صلاح الدین ایوبی تھا. یہ اتنی یقینی، علمی اور ضروری بات ہے کہ اس کا کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے، کوئی بھی انکار نہیں. ہاں تفاصیل کا انکار کر سکتا ہے. کوئی کہے کہ بھائی حطین کی جنگ میں 6 سپہ سالار نہیں قیدی ہوئے تھے بلکہ 2 قیدی ہوئے تھے کروسیڈرز کے، تو یہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی اختلاف کر سکتا ہے. لیکن یہ کہ بندہ کہ حطین کی جنگ ہی نہیں سرے سے ہوئی یا یرموک کی جنگ ہوئی ہی نہیں ہے، ایسی نہیں بات. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ شیخ محترم یہ دونوں علوم جو ہیں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. کون کون سے 2 علوم؟ یہ یقینی اور ہاں نظری. ہاں بالکل بالکل. یہ جو ہم دیکھیں، جو ہم احکام و مسائل بھی جانتے ہیں نا، تو بہت سارے احکام و مسائل وہ ہیں جو ہم یعنی ایسے ہیں کہ مثال کے طور پر میں نے نماز پنجگانہ کی مثال دی. بھائی جو بھی بچہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوتا ہے اس کو یہ پتہ نہ ہو کہ بھائی نماز میں رکوع میں کیا پڑھنا ہے، سجدے میں کیا پڑھنا ہے، قیام میں کیا پڑھنا ہے، لیکن اس کو 5 نمازوں کا پتہ ہوگا. کوئی دنیا میں ایک مسلمان آپ دکھا دیں جو کہے کہ بھئی نمازیں 5 نہیں 4 ہوتی ہیں 6 ہوتی ہیں، کوئی ایک مسلمان ایسا نہیں. ٹھیک ہے، ایون کوئی کافر بھی جو اسلام کے بارے میں تھوڑا بہت جانتا تو کہے گا ہاں تمہارے اسلام میں 5 ٹائم جو ہے وہ پریئر پڑھنی ہوتی ہے یا نماز پڑھنی ہوتی ہے. لیکن یہ ضروریات میں سے دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اور کچھ احکام و مسائل ایسے ہیں
وہ نظری ہوتے ہیں، یعنی ہم دلائل پہ غور کرتے ہیں. مثال کے طور پر رفع الیدین کا مسئلہ ہے، سادی سی بات آپ لے لیں. رفع الیدین رکوع جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، رکوع سے سر اٹھاتے وقت، وہ 2 رکعت سے اٹھتے وقت یہ کرنا ہے نہیں. بھائی ہم نے نظر و استدلال کی روشنی میں کتاب و سنت کے، یعنی سنت کے دلائل سے یہ بات جانی کہ بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ترک ثابت نہیں ہے. جو ترک کی روایات بیان کی جاتی ہیں ساری ضعیف ہیں. صحیح مسلم کی جو روایت ہے اس کا تعلق تشہد کے ساتھ ہے، وہ رکوع و قیام کے ساتھ اس کا ہے ہی نہیں تعلق. تو یہ نظر و استدلال ہے، یہ نہیں کہ بھائی رفع الیدین جو ہے وہ علم ضروری کے اندر شامل ہو. ورنہ پھر ظاہر ہے علم ضروری کہہ دیں گے تو پھر جو اس کا کہتا ہے کہ بھئی رفع الیدین منسوخ ہو گیا تو پھر آپ تو اس پر مطلب فتویٰ لگانے کی طرف چلے جائیں گے، جبکہ دنیا میں آج تک کسی نے فتویٰ لگایا نہیں ہے 1450 سال میں. سمجھ رہے ہیں بات؟ تو بہت سارے فقہی احکام یہ ہم یہاں نظر و پہ نا استدلال. سب جی جی یہاں پہ نا مجھے ایک لطیف بات یاد آ گئی. یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ رفع الیدین جو ہے نا کہ اہل حدیثوں کے نزدیک جو ہے نا ضروری علم میں آتا ہے. جیسے کہ ایک عالم سے میں نے، یہ شیخ عبداللہ ناصر رحمانی صاحب نے ایک دفعہ نے یہ جملہ بولا کہ مجھے اتنا سوری نکلنا کہ یقین نہیں ہے جتنا یہ یقین ہے کہ رفع الیدین جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے، میں بھی یہ کہہ سکتا ہوں، آپ بھی کہہ سکتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے، یہ جن دلائل کو ہم نے پڑھا ان کے خلاف کہ سنت میں کوئی دلائل ہیں ہی نہیں جو ان کے مقابل کے ہوں. اور پھر باقی کچھ احکام و مسائل تو ایسے ہیں جیسے فاتحہ خلف الامام کا مسئلہ ہے، اس میں سلف سے بھی کچھ اقوال، ایون صحابہ سے بھی کوئی ایسا مل جاتا ہے، تو آثار مل جاتے ہیں. لیکن رفع الیدین اکلوتا مسئلہ ہے کہ اس کے مخالف صحیح سند سے صحابہ سے ایک روایت بھی نہیں ملتی اس کے نسخ اور چھوڑ، ایک صحیح روایت نہیں. تو وہ جب ہم نے اس نظر سے چیزوں کا مطالعہ کیا تو ہم تو اس کے بارے میں واقعی یہ یقین رکھتے ہیں کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائمی سنت ہے. ہمارا ایسا ہی اس کے بارے میں اعتقاد کہہ لیجیے. ہاں لیکن یہ ہے کہ یہ ہے علم جو ہے نا علم نظری میں آئے گا. ظاہر ہم نے دلائل اور جستجو سے گزر کر اس نتیجے تک پہنچے ہیں. اب یہ جو میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں نا، شیخ نے اس کو 2 جملوں میں بیان کیا ہے. ينقسم العلم الى قسمين ضروری و نظری. فالضروری ما يكون ادراک المعلوم فیہ ضروریاً. علم ضروری وہ ہوتا ہے جس میں شے کا ادراک المعلوم یعنی معلوم ہونے والی چیز کا، جس کو آپ نے جس پر اطلاع پائی ہے اس کا ادراک اس علم میں ضروری ہوتا ہے، لازمی ہوتا ہے. بحیث اس اعتبار سے یضطر الیہ، بندہ لاچار ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے اس کو تسلیم کرنے پہ. من غیر ناظر ولا استدلال، بغیر کی غور و فکر اور استدلال کے بندہ اس کو ماننے کے لیے مجبور ہوتا ہے. العلم، جیسے اس بات کا جاننا، ان الکل اکبر من الجز، کہ جو ایک کل ہوتا ہے نا وہ اپنے جز سے تو بڑا ہی ہوتا ہے نا. کون شخص ہے جو اس کا انکار کر سکے؟ مجبور ہے اس کو ماننے پہ. آپ کو کتابیں کھول کے کیلکولیٹر سے حساب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وَأَنَّ النَّارَ حَارَّةٌ، اور اس بات کا علم کہ آگ تو گرم ہوتی ہے، آگ تو جلانے والی ہوتی ہے. کون ہے اس کا جو انکار کرے؟ وَأَنَّ مُحَمَّدًا رسول اللہ، اور ہم مسلمانوں کے لیے جب ہم کلمہ پڑھتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت بھی ہم مجبور ہیں اس کو ماننے کے لیے. اس کی خبروں کی سچائیوں کی طرف ہمیں کوئی اس کے لیے تحقیق جستجو، اور جو بچے آتے ہیں، یعنی جو ہمارے بچے مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں تو ہم ان کو تربیت دیتے ہیں. تو وہ پہلے کہتے ہیں کہ بھئی دیکھیں ہر بچہ جا کے نا ڈکشنریاں اٹھائے اور تحقیقیں کرے، جستجو کرے، اور پھر 14 سال کی عمر میں 15 سال کی عمر میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ریسرچ کر کے نبی مانے. ایسا ہے نہیں، یہ علم ضروری ہے. ون نظری، اور نظری وہ ہوتا ہے ما یحتاج الی نظر و استدلال، جو نہیں یحتاج نہیں پڑھیں گے، ما یحتاج وہ علم جو محتاج ہوتا ہے الی نظر، غور و فکر کی طرف، واستدلال اور استدلال کی طرف. کل علم، جیسے کہ جاننا بے وجوب نیت فی الصلاۃ، نماز میں نیت کا واجب ہونا. اب نماز میں دیکھیں نیت کا واجب ہونا ہر بندے کو پتا ہو، ہر مسلمان کو ایون اس کا پتا ہو، ضروری نہیں ہے کہ اس کا ہر بندہ ماننے کا. ہاں جس کو پتا ہوگا انما الاعمال بالنیات مسئلے کا، تو یہ غور و فکر، استدلال اور اس حدیث کے جو ہے نا اس حدیث کی دلیل کی وجہ سے آپ وہاں تک پہنچتے ہیں، ٹھیک ہے، اور غور و فکر سے پہنچتے ہیں. تو یہ شیخ صاحب نے بس ایک بات کر دی ہے.
हाँ, ये बात क्यों की है शेख साहब ने? सवाल ये है कि शेख साहब ने ये बात क्यों की? बात उन्होंने ये की, आपने पढ़नी है उसूल फिक की बुनियाद पर, आपने फिकी अहकाम मसाइल किताब सुन्नत से इस्तेलाल करने। बाज़ अहकाम ऐसे होंगे जैसे हमारे अकायद हैं, ज़रूरियात दीन हैं, जिस तरह हम अरकान इस्लाम 5 मानते हैं और अरकान ईमान हैं। अब देखें, ये इल्म ज़रूरी की कैटेगरी में आते हैं। कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, इल्म ज़रूरी में से है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, इल्म ज़रूरी में से है मुसलमान के लिए। लेकिन जो जुजियात हैं, मिसाल के तौर पर भाई 3 तलाक़ें अगर कोई शख्स एक वक़्त में अपनी बीवी को दे दे, तो तीनों की तीन हो जाती हैं, ये एक वक़्त में एक ही होती है। भाई इसकी दोनों तरफ राय मौजूद है, मतलब फुक़हा की, दोनों कौल मौजूद हैं। आप जब किसी एक कौल की तरफ जा रहे हैं तो आप ये नहीं कह सकते मेरे नज़दीक ये इल्म ज़रूरी है और ये यकीनी और कतई है कि 3 तलाक़ें 3 होती हैं, ये कतई और यकीनी है कि 3 तलाक़ें एक वक़्त में एक होती हैं। आप ये नहीं कह सकते। आप अपने दलाइल देंगे और उसके मुकाबले में दूसरे दलाइल भी हैं, चाहे आप उनको कमज़ोर दलाइल कह रहे हो, लेकिन उसके मुकाबले में उसी कुरान और सुन्नत से इस्तेलाल के दलाइल मौजूद हैं। ठीक है? तो इसी तरह नमाज के बहुत सारे अहकाम मसाइल हैं। ये नहीं कि हमारा सिर्फ हनफियों से इख्तलाफ होता है, शवाफे से, मालिकिया से, हनाबिला से और इवन सलफ सालेहीन के अक़वाल व अफ़आल में भी एक दूसरे से, सहाबा के एक दूसरे के साथ जो इख्तलाफ होता था, तो मसला तो नमाज का होता था, हज का होता था और बाज़ औक़ात हलाल व हराम का होता था। लेकिन शुबे वाली चीज़ का जिसके बारे में वाज़ेह नस नहीं है। तो कहने का मकसद ये है कि एक कहता था कि ये जायज़ है, दूसरे सलफ में से दूसरे कह रहे हैं ये नाजायज़ है। तो भई अगर वाज़ेह नस होती तो उनको नाजायज़ कहने की ज़रूरत नहीं थी, और वाज़ेह नस होती तो उनको जायज़ और इख्तिलाफ होने की ज़रूरत नहीं थी, एक ही कौल होना चाहिए था। लेकिन चूँकि वाज़ेह नस नहीं थी, दोनों ने नस के दरमियान से एक इस्तिदलाल किया जो नस में ज़ाहिर नहीं था। जैसे मैंने कल मिसाल दी कि अज़्ज़हाबु बिज़्ज़हाब, सोना सोने के साथ। अब्बास कहते हैं कि भाई गंदम के साथ मकई और दूसरी चीजें भी आएंगी, सोने के साथ दूसरी धातें भी शामिल होंगी, जैसे हम करेंसी को शामिल करते हैं, रुपए पैसे को सोने के हुक्म में। लेकिन ज़ाहरिया कहते हैं भाई नहीं, सोना आ गया तो सोना और चांदी ही रहेगा, आप किसी और चीज को इसके हुक्म में शामिल नहीं कर सकते। तो ये दोनों तरफ इख्तलाफ क्यों हुआ? क्योंकि ये दलाइल का तबादला है। यहाँ इसको इल्म ज़रूरी नहीं कह सकते कि ये 6 चीजों में ही सिर्फ सूद पाया जाता है, और आप ये भी नहीं कह सकते कि 6 के अलावा इन जैसी चीजों में भी। आप कहते हैं भाई नजरो इस्तदलाल से हम इस नतीजे पर पहुंचे, नजरो इस्तदलाल से वो इस नतीजे पर पहुंचे। समझ गए बात? तो शेख मोहतरम ये इसकी तरफ इजाजत तो मैं फरमा दें। मैं बताता हूँ। कल इल्म मैं बेवजूद नियत। हाँ, कहते हैं मिसाल दी है, कहते हैं कि एक इल्म वो होता है जो मोहताज होता है गौर व फिक्र का, जिसमें आप दलाइल देखते हैं, दलाइल का मुशाहदा करते हैं, रिसर्च करते हैं, तहकीक करते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, मगजमारी करते हैं, तो फिर उनसे आप इस्तदलाल करते हैं, तो फिर आप एक नतीजे तक पहुंचते हैं, उस मालूम तक। वो जो आपका मालूम तक पहुंचना था ना, वो आपका इल्म नजरी, इल्म इस्तदलाली, गौर व फिक्र के नतीजे में आपका इदराक होता है। कहते हैं जैसे कि इस बात का जानना इस बात का जानना कि नमाज में नियत वाजिब है, ये एक शरीयत का मसला है ना, ठीक ही मसला है कि भाई हर इबादत में नियत फर्ज है, नियत वाजिब है। आप कहते हैं नमाज में भी नियत वाजिब है, तो बिल्कुल ये मसला जो है वो नजरो इस्तदलाल से, और नजरो इस्तदलाल का मतलब नहीं होता कि ये नजरो इस्तदलाल से जो मसला हासिल होगा वो कमजोर होगा, ये मतलब नहीं है। मतलब ये है कि आप ने अल्लाह ताला की रुबूबियत के बारे में आप इतने जो है ना, आप फर्स्ट इंप्रेशन के तौर पर अल्लाह ने फितरत में रख दिया, उसको जानते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत। लेकिन जो आपके फिकही मसाइल होते हैं उसमें आप इस्तदलाल करते हैं, दलील देखते हैं, दलील देखने के बाद आप अपना मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं। तो हमने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि नमाज में नियत वाजिब है, ये हमने इल्म हासिल किया। ये इल्म कौन सा है? इल्म ज़रूरी है या इल्म नज़री है? भाई इल्म नज़री है, इस्तदलाल और गौर व फिक्र से, इन्नमल आमालु बिन्नियात की दलील की वजह से हम यहाँ पर पहुंचे। समझ रहे हैं बात? शेख साहब यानी आपने एक जो पहले वाली बात बताई थी वो मैं अब थोड़ा सा उसको जुमला सही करी थी अपना, कि निस्बत का एतबार आपने कहा था कि होता है मुब्तदी के लिए जो इल्म होगा वो जो इल्म इस्तदलाली होता है वो मुब्तदी के मुकाबले में कोई वर्ड होते हैं इस तरह से? मुंतही। मुंतही, अच्छा।
وہ منتہی کے لیے علم ضروری ہو سکتا ہے. ہاں دیکھیں، لیکن علم ضروری جس کو کہیں گے، مثال کے طور پر جو عقائد ہیں اور اسی طرح ضروریات دین جن کو قرار دیا گیا ہے، یعنی ہم تو چونکہ شریعت کی بات کر رہے ہیں نا، فقہ کی بات کر رہے ہیں، تو ہم اب دوسری چیزوں کو، مثال کے میں نے 2+2=4 کی مثال دی، تو یہ علم ضروری ہے. لیکن میں نے کہا کہ جو بچہ نرسری کلاس میں پڑھ رہا ہے وہ ابھی جمع کرنا اور کاؤنٹنگ وغیرہ سیکھ رہا ہے، تو ابھی تو اس نے نمبرنگ اور ان چیزوں کو گنتی یاد کی ہے ہارڈلی اس نے، تو اس کو 2+2=4 پوچھے تو ہو سکتا ہے وہ 2+2=3 بھی کہہ دے، 5 بھی کہہ دے. تو وہ ابھی نظر کی علم نظری کی صورت سے گزر رہا ہے. لیکن چونکہ ابھی وہ جہل بسیط یا جہل مرکب سے گزر رہا ہے، تو ابھی اس کو پتہ نہیں ہے. لیکن جب اس کو پتہ چل جائے گا 2+2=4، پھر وہ ساری زندگی کے لیے اس کے لیے علم ضروری بن جائے گا. ہم چونکہ شرعی علوم کی بات کر رہے ہیں، شرعی احکام کی، تو شرعی احکام میں ہمارے پاس جو علم حاصل ہوتا ہے دلائل سے، کتاب و سنت سے، تو ایک علم ہمارا ہوتا ہے جس کو ہم ضروریات دین سے تعبیر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ ہر ایک کے لیے ضروریات دین ہوگا، چاہے اس کو بعض اوقات پتہ نہ بھی ہو تو وہ ضروریات دین ہی رہے گا. تو اس طرح علم نظری، مثال کے طور پر جیسے کسی سے پوچھا جائے بھائی لقمان علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہے، تو اس شخص کو پتہ نہ ہو تو وہ کہے کہ بھائی دیکھیں میں ڈھونڈوں گا، تلاش کروں گا، پھر بتاؤں گا. یہ تو ٹھیک ہے، جستجو ہے. لیکن قرآن مجید میں جب اس کا ذکر آ گیا، چاہے اس کو یاد نہیں تھا، تو قرآن مجید پر ایمان لانے سے وہ جو بھی قرآن میں بیان ہوا ہے وہ اس کے اخبار میں سے، خبروں میں سے وہ علم ضروری میں چلا گیا. علم نظری میں اس کو لے کے آئیں گے کہ وہ جو علم نظری میں ہوگا، جیسے فقہی احکام و مسائل ہوتے ہیں، آپ فروعات کو اس میں لے کے آ سکتے ہیں کہ وہ علم نظری کی کیٹیگری میں رہتے ہیں، جن میں دونوں طرف رائے موجود ہوتی ہے اور دونوں طرف کے دلائل ایک طرف قوی ہوتے ہیں، دوسری طرف ضعیف ہوتے ہیں. تو پھر وہ مبتدی اور منتہی دونوں کے لیے نیت کا واجب ہونا آج بھی میرے لیے علم نظری ہی ہے. حالانکہ مجھے اس بات میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں ہے سرے سے کہ بھئی نیت کے بغیر نماز نہیں ہوتی، مجھے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ نیت کے بغیر نماز نہیں ہوتی. لیکن ہے یہ علم نظری، کیوں اس تک پہنچنے کا جو ہمارا طریقہ تھا وہ نظر و استدلال تھا. بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی جی، یعنی استدلال جن چیزوں میں کیا جاتا ہے وہ نظری ہوں گی، اور جو ہاں اپنے آپ ہی سمجھ آتی ہیں، جو فطرتاً بندہ جانتا ہے، وہ مطلب ہاں وہ ضروری ہوں گی. ایسے ہی نا سر؟ ہاں ہاں، بعض تو اوقات مطلب ایسی اس چیزیں، ہاں میں ہاں ایسے لوگ بعض ایسے ہیں اوقات لوگ ایسے. ہیں جو نیت کو واجب نہیں سمجھتے. اچھا جی، 1 منٹ جی. شیخ محترم